अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी आज इंशाल्लाह हम जुमला फेलिया में लेक्चर 44 से लेके 46 तक के लेक्चर्स की प्रैक्टिस करेंगे, जिसमें हमने खबर को मुख्तलिफ अंदाज में सीखा कि खबर जो है, पहले तो सबसे पहले हमने जब सीखा था लेक्चर नंबर 7 में आई थिंक, कि मुफरद वर्ड, एक सिंगल वर्ड जो है वो खबर बन के आ सकती है, जो कि मरफू होनी चाहिए, नकिरा होनी चाहिए। फिर उसके बाद हमने मजीद सीखा, जब हमने सारे मुरक्कबात सीख लिए, कि खबर कोई मुरक्कब बन के भी आ सकती है। और जब हमारे जुमले मुकम्मल होने शुरू हुए और जुमले दोनों, जुमला इस्मिया भी और जुमला फ़ेलिया भी मुकम्मल हुआ, यानी हमने उसको काफी हद तक सीख लिया कि जुमला फ़ेलिया क्या होता है, तो फिर हम स्टेज पे पहुंचे कि खबर जो है वो पूरा कोई जुमला भी बन के आ सकती है। अब चाहे वो जुमला इस्मिया हो या चाहे जुमला फ़ेलिया हो, पूरा जुमला भी खबर बन के आ सकता है। तो इसके अलावा हमने इस मौसूल को डिटेल से सीखा, और मुजर्रद अबवाब हमने 6 अबवाब सीखे कि वो उनकी पहचान कैसे करनी है। तो इनकी हमने आज थोड़ी बहुत प्रैक्टिस करनी है इंशाल्लाह। अच्छा, सबसे पहले आ जाएं सिस्टर मिसबाह मुर्तजा, और उनके बाद सिस्टर नूर जहान। आप रेडी रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मिसबा, जो चीज़ हमने अभी नहीं की, इसलिए वो मैंने ऑलरेडी लिखी हुई है कि काला जो है ये एक फेल माजी है, ठीक है, और उसका मतलब है कि उसने कहा। ठीक, अब इतना हिस्सा, जो अगला हिस्सा है वो आप क्योंकि जानती हैं, आपने किया हुआ है, तो उसको स्टार्ट करें इंशाल्लाह। ये जो है इन्ना इन्ना हरफ नास्बा है, मुशब्बह बिल फ़ेल भी इसको कहते हैं, और तीसरा और नाम है इसका इन्ना हरफ नास्बा मुशब्बह बिल फ़ेल और ताकीद। जी। हम्म, अब साथ में जो या लगी हुई है जब ये इन्ना इन्ना नॉर्मली जुमला इस्मिया के ऊपर आता है, और ये जुमला इस्मिया के मुब्तदा को अपना इस्म बना लेता है और नस्ब दे देता है, और उसकी वेरी खबर को अपनी खबर बना लेता है। अब जब वेरी इन्ना आएगा तो हमने इन चीज़ों को फाइंड आउट करना है। अब ये ठीक है। जो है इन्ननी, इसमें जो इन्ना ये नहीं नहीं, ज़मीर इन्नी है, है ये। सॉरी, हम्म, इन्नी, इन्नी में जो ये ज़मीर है, तो हम्म, या ज़मीर जो है ये इन्ना का इस्म बनेगी। वेरी आई गुड। थिंक ये जो या मुतकल्लिम की ज़मीर है, ये इस वक्त मंसूब है, ज़मीर मुत्तसिल, ये इसम इन्ना बन रही है, इसलिए मंसूब है। वेरी गुड। आलमू, इसके बारे में बताएं। आलमू, ये जुमला फ़ेलिया, वो इसको कहेंगे फ़ेल मुज़ारे है। हम हम्म, इसमें जो हमज़ा वाली अलामत है, ये बता रही है कि आना का सीगा है। वेरी तो गुड। आइन आप लाम इसकी मीम यूनिट इसका पहचान मादा करें। है, आइन लाम मीम। अच्छा, आप पहचान कर सकते हैं कि कौन से बाब से होगा? जी मैम, ये असलमा, ये जो है अफ़अला से, बाबे इफ़ाल इसको कहेंगे। नहीं नहीं, ये हमजा जो है बाब इफाल का नहीं है, ये आपने बताया कि आना की अलामत है। सॉरी, हाँ, ये आना का है। ये फिर ठीक है, अगर मैं इसका आलिमा, इसका मैं ये आलिमा बना या दूं। आलमू, आलमू, यस, आलिमा, ये हो गया मैम, इसका आलिमा वाला है। मैं बताती हूँ अभी आपको, मुझे पता है। वो नासरा हो गया, सामिया, आलिमा, सामिया, सामिया, आलिमा, फिर ठीक, यस। कौन सी सीन है? बाप से है, बाप सीन से। बाब सीन से, क्योंकि आलिमा या आलमू बाब सीन से होता है। जी। समिआ यस्माउ, इसी तरह आलिमा या आलमू। तो इसके, अच्छा, अब आपने अना फाइल तो ऑलरेडी माशाल्लाह बता दिया हुआ है। ये माँ क्या लगता है आपको क्या होगा? माँ इसका मफूल बनेगा अपने सिला के साथ मिलके। तो इस वक्त इसम माँ क्या है? पहले तो मफूल तो बनेगा, लेकिन पहले ये कौन सा इसम है? ये इसम मसूला होगा। हाँ, इसम मौसूल। आगे ला कौन सा है? ला जो है, ला तालमूना, ये नफी वाला लाल है। ठीक, तालमूना। फिर ये फेल मुज़ारे आ गया है, आइन लाम मीम इसका मादा है, और ता जो ठीक, है ये बता, ता और नून बता रहा है ये अंतुम का सीगा है। वेरी गुड। बिल्कुल वही फेल मुदारे है, आइन लाम मीम बाब सीन से है, लेकिन इसमें बस सिर्फ ये कि सीगा चेंज हुआ हुआ है। ठीक है, कि सीगा जो है आलमों में जो है ना मुतकल्लिम वाला सीगा है, और जो उसमें यहाँ पर अंतुम सीगा है। वेरी गुड। तो अब अब ये जुमला फेलिया होके ये फिर सिला कौन सा जुमला मसूल हो बना? जाएगा, इसम मसूल माँ के लिए। हाँ, ये पूरा जुमला फेलिया जो है, ला तालमून, ये पूरा जुमला फेलिया होके इस मौसूल के लिए सिला, और इस मौसूल अपने सिला से मिलके उसका बन जाएगा मफूल, मफूल भी ही बनेगा। वेरी गुड। क्योंकि फाइल देखें यहाँ पे, ऑलरेडी अगर किसी को पहचान करना मुश्किल हो कि यहाँ पे इससे मौसूल अब क्या बनेगा, कि देखिए फाइल तो ऑलरेडी मौजूद है, ये सीगा हमें बता रहा है कि फाइल मौजूद है, तो इसका मतलब कि इस फेल का हमें फाइल नहीं चाहिए, फाइल मौजूद है, तो दूसरी ऑप्शन फिर मफूल ही होती है। जी।
اور پھر یہ پورے کا پورا جملہ جو ہے بن جائے گا اس کی خبر انا. ہاں یہ پورا جملہ فعلیہ ہو کے خبر انا ہو گیا. علامو یہ فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کے جملہ فعلیہ ہوا. پھر یہ جملہ فعلیہ پورا انا کی خبر ہوا. ویری گڈ. اور اس کو اور ہم پھر اس میں اپنی وہ کہہ خبر دیں میں سے گے مل کے مرفوع، ماہلن مرفوع ہو جائے گا. یہ بھی بولیں گے کیا نا میم؟ چیز خبر؟ ہاں جو یہ خبر پورا انا ہے وہ علم خبر مرفوع ہے. ماہلن ہوتی ہے تو یہ ماہلن مرفوع ہو گئی، ہو گیا محلن جملہ فعلیہ. ویری گڈ ماشاء اللہ بہترین. تو یہ اب اسم انا اپنی خبر انا سے مل کے کون سا جملہ بنا؟ یہ جملہ اسمیہ بن گیا. جملہ اسمیہ. اچھا سلائڈ سٹک ہو رہی ہے میری ادھر. ٹھیک جملہ اسمیہ. اب یہ پورا جملہ اسمیہ جو ہے نا قالا اس نے کہا. کیا کہا؟ تو جو کہا جا رہا ہوتا ہے نا وہ اس کے لیے پھر مفعول بنتا ہے. جی یہ جی پورا جملہ اسمیہ اس وقت مفعول بن رہا ہے. ٹھیک ہے اس کو مقول القول بھی کہتے ہیں. ابھی اگرچہ آپ نے یہ نہیں سیکھا ہوگا شاید جی لیکن میم یہ پڑھ قالا لیا یقولو ہم یہ نے بھی ٹاپک ہو کرنا چکا ہے. ہے. جی اچھا میم دیٹس گڈ ماشاءاللہ. تو قالا یقولو کا مطلب بہت زیادہ استعمال ہے قرآن مجید میں, بہت ہی استعمال ہے. تو اس کا جو بھی چیز کہا جا رہی ہوتی ہے نا وہ مفعول بنتا ہے. وہ پورا کوئی نہ کوئی جملہ ہوتا ہے. کہنے والی چیز جو بات کہی جا رہی ہوتی ہے وہ پورا کوئی نہ کوئی جملہ ہی ہوتا ہے. تو اس وقت یہ جملہ اسمیہ ہے جو کہ مفعول بن رہا ہے قالا فعل کے لیے. تو آپ یہاں پہ نوٹس کریں کتنے جملے آئے ہیں. ایک جملہ فعلیہ لا تعلمون, دوسرا جملہ فعلیہ عالمو سے لے کے, پھر تیسرا جملہ اسمیہ ہے, اور اینڈ پہ یہ چوتھا ایک اور جملہ فعلیہ. 3 جملہ فعلیہ اور 1 جملہ اسمیہ. ٹھیک ہے تو جہاں پہ بھی آپ دیکھ لیں کہ خبر جو ہے پورا ایک جملہ ہے جو کہ خبر بن رہی ہے. مفعول پورا ایک جملہ ہے. دیٹس گڈ. اچھا اب آپ اس کو ذرا کمپلیٹ کریں ترجمہ اس کا. بلا شبہ میں زیادہ جانتا ہوں جو تم سب نہیں جانتے. عالم کو اسم میں تفضیل کا بھی زیادہ جانتا نہیں, آپ نے زیادہ جانتا ہوں ترجمہ کیا جو کہ اسم التفضیل کے لحاظ سے ٹرانسلیشن ہے. یہ اسم التفضیل نہیں ہے, یہ یہ نارمل فعل. عالم وہ نہیں ہے. ہاں یہ اسم یس التفضیل یہ نہیں ہے, فعل یہ عالم. مضارع ہے. یس یس جی یہ فعل مضارع کا ہے. جی جی ٹھیک ہے جزاک اللہ. یار یہ اسم التفضیل نہیں ہے. کہ اس نے کہا بے شک میں جانتا ہوں, زیادہ جانتا ہوں, تو اس کا مطلب ہے کہ ہم پھر اس کو اسم التفضیل بنائیں گے. لیکن میم یہ ہے تو ویسے اسم تفضیل ہی ہے نا عالم, یا ادھر ہم فعل ہی لیں گے؟ یہاں پہ فعل پہ لے لیں گے کیونکہ یہاں پہ پیچھے دیکھیں بالکل اس کی آپس میں مطابقت چل رہی ہے. یا متکلم انا ہوتی ہے نا, جی تو جی یہاں پہ بھی انا ہی فاعل ہے. ٹھیک ٹھیک اگر ٹھیک یہاں پہ بالفرض ان کا ہوتا اور آگے عالم ہوتا, بے شک تو میں جانتا ہوں, پھر کوئی سینس بنتی تھی؟ ٹھیک پھر نہیں ٹھیک. سینس بنتی تھی نا کہ یہاں پہ کا کی ضمیر ہو اور آگے جو ہے عالمو آ رہا ہو بات کہ بے شک. اگر آپ اس کو جوڑیں اس کا ترجمہ کریں کہ بے شک تو میں جانتا ہوں, تو کوئی سینس ہی نہیں بن رہی نا, کوئی بات سمجھ نہیں آ رہی. تو وہاں پہ اس وقت ہم اس عالمو کو اسم التفضیل بناتے ہیں. صحیح صحیح. ٹھیک ہے اس وقت ہم اس کو اسم التفضیل بناتے. تو یہاں پر یہ کیونکہ اس کی مطابقت چل رہی ہے تو پھر اس لحاظ سے یہ عالمو فعل ہے اور اس میں انا فاعل اسی انی جائے متکلم کی طرف جا رہا ہے کہ بے شک میں جانتا ہوں. تو آپ اس کے اندر ایک تاکید لا سکتی ہیں کہ بے شک میں ہی جانتا ہوں, بلکہ ٹرانسلیشن میں ضرور ڈیفینیٹلی ایسا ہونا چاہیے کہ میں ہی جانتا ہوں. یہ ہی کا زور اس لیے کیونکہ ایک میں جو ہے وہ انی جائے دو دفعہ آ گئی ہے. دوسرا کیونکہ میم سسٹر مجھے رخسانہ سمجھ چینج ادھر کر لیں کنفیوژن پلیز. ہو جاتا تھا. مثلاً یہ پہلے والا چینج کر دو, آپ پہلے کا چینج پوائنٹ کر میں تھا بہت جب دو دفعہ ڈسٹربنس پہلے ہے, آ جائے. چینج گرلس کیئر نہیں کرتی ہیں اور ان کے مائک جو ہیں آن رہتے ہیں, بہت چینج زیادہ. اب یہ ذرا کیئر نہیں کرتی کہ مائک کو اپنے کیئر کر لیں. کپڑے گھر میں سسٹر پہننے رخسانہ کے کا مائک کپڑے ابھی پہن لے, بھی. شرٹ اٹھایا وہاں سے. رخسانہ یہاں پہ دیکھیں گے کتنی کیئرلیسنس ہے کہ ان کا نام بھی لیا جا رہا ہے اور وہ پھر بھی جو ہے وہ انہیں کوئی پتہ نہیں ہے کہ ان کا مائک انمیوٹ ہوا ہوا ہے, پیچھے اتنا شور ہے. کتنی کلاس ڈسٹرب ہوئی ہے ان کی وجہ سے, کیونکہ جب ایک انسان ایکسپلین کر رہا ہوتا ہے نا بیچ میں اسپیشلی میں 2 جگہ پہ میرے دماغ ہوں, میں نہیں میرا ہوتا ہے کہ میں ایک طرف ہی دماغ میرا چل سکتا ہے. تو ایک بات سمجھا رہی ہوں تو ایک دم پھر ڈسٹربنس سے انسان بالکل سیکوینس خراب ہو جاتا ہے. خیر میں یہاں پہ آپ کو بتا رہی تھی کہ یہاں پہ تاکید میں کے اندر ڈالنا اچھا ہے ترجمے کے لحاظ سے ہمارا, کہ
انی کے اندر بھی جائے متکلم ہے اور اعلمو کے اندر بھی انا فاعل ہے، تو اس کا مطلب بے شک میں جانتا ہوں، بجائے اس کے کہ ہم 2 بار میں لے کر آؤں، اس سے بہتر ہے ہم کہہ دیں کہ بے شک میں ہی جانتا ہوں. جی میم. ٹھیک ہے، اور کیا جانتا ہوں، جو جانا جاتا ہے وہ مفعول بنتا ہے. تو میں نے اس لیے تھوڑا ترجمہ چینج کیا، بے شک میں ہی جانتا ہوں، جو یہ جو ما اسم موصول ہے، جو کہ کیا جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. ٹھیک ہو گیا. دیٹس گڈ. ماشاء اللہ مصباح مرتضیٰ، ماشاء اللہ بہت ہی بہترین کیا آپ نے، ویری گڈ ماشاء اللہ. جب کلاس ختم ہوگی تو آپ مجھے میسج ضرور کیجیے گا، السلام علیکم بس لکھیے گا، پھر میں آپ سے کچھ بات کروں گی انشاءاللہ. ٹھیک ہے انشاءاللہ. اچھا نیکسٹ میں آئی تھنک سسٹر کس کا نام لیا تھا، نور جہاں کا. جی نور جہاں آپ آ جی جائیں. نور جی جہاں جی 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 ہاں سسٹر نور جہاں. اچھا جی آپ آ یہ جائیں. سسٹر نور الذین جہاں جو ہے جی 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 ایک منٹ نیکسٹ میں تاکہ اچھا تاکہ آگے نیکسٹ ریڈی رہیں. سسٹر شازیہ پھر آپ ریڈی رہیے گا. جی جی میم. میں نے اسی لیے لکھا ہوا ہے کیونکہ مجھے لگ رہا تھا شاید ابھی یہ ٹاپک آپ لوگوں نے کور نہیں کیا. بہرحال یہ فعل ماضی اسی طرح دوبارہ دیکھیں کال آیا ہے. ٹھیک ہے، الذین پہ آ جائیں. جی الذین یہ اس میں موصول ہے اور لا یہ لا نفی ہے اور یعلمون فعل مضارع ہے. عین لام میم اس کے روٹ لیٹر ہے اور باب سین سے ہے اور ویری ہم گڈ فاعل ہے. ویری گڈ. پچھلی سلائڈ میں کیا تھا، تعلمون، تو ہاں وہاں پہ جی اس واؤ سے لیے تو ہاں پتہ چلا کہ جمع کا ہے، لیکن اس یا اور تا سے پتہ چلے گا کہ حاضر کا صیغہ ہے یا غائب کا، یعنی انتم یا جی پھر ہم. جی تو یا سے پتہ چلا کہ ہم ہے اور واؤ سے پتہ چلا جمع کا صیغہ ہے. اور اب ہاں ماشاءاللہ یہاں پہ آج کی سلائڈ میں آپ کو نا عالم یعلمو کی بڑی اچھی پریکٹس ہو جائے گی، اور مجھے امید ہے کہ کیونکہ یہ فعل استعمال بھی بہت ہوا ہے تو اب آپ جی لوگوں کو اس جی کا باب یاد رہے گا. ٹھیک ہے، کیونکہ آج اس کی اتنی پریکٹس ہو جائے گی. پچھلی سلائڈ میں بھی آ گیا جی 2 جی بار، اب یہ تیسری بار آ رہا ہے اسی گردان کا ایک تیسرا صیغہ جو ہے ہم کا. تعلمون جو ہے وہ دوسرا صیغہ تھا، کوئی مطلب دوسرا جی انتم. جی تو اب لا جی یعلمون یہ پورا کون سا جملہ بنا؟ پورا جملے فعلیہ بن کے اس موصول کے لیے صلہ بنے گا. ویری گڈ. یہ پورا جملہ فعلیہ ہو ہاں کے صلہ بنا اور اس ہاں کے جی اس میں مذکور وہی اپنے صلے سے جملہ مل کر فعلیہ ہاں جی مل کر یہ قال فعل کے لیے فاعل بنے گا نا. فائل بنے گا. ویری ہاں گڈ. جی جی ہاں کیونکہ ہاں ابھی فاعل یہاں بن پر ہم نے ہوا فائل نہیں بنایا تو جی ہم جی ہاں یہ ہاں جی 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 تو ہاں یہاں پر اب اس موصول اپنے صلہ سے مل کے فائل اسے بنا تو اس وقت الذین کا اعراب کیا ہوگا پھر؟ الذین کا اعراب مرفوع محلن مرفوع ہوگا. ویری گڈ. تو ہم سے کہیں گے کہ یہ ہاں محلن مرفوع ہے کیونکہ یہ فاعل کی جگہ پر ہے. فاعل بن رہا ہے اس ابھی لیے وہاں ہاں پچھلی سلائڈ پہ بھی میں ان سسٹر سے پوچھتی کہ وہاں پہ اس موصول کا کیا صلہ بن رہا وہ اس موصول کا اعراب کیا بن رہا تھا. ما یعلمون چونکہ مفعول بن رہا تھا تو وہاں پہ پھر تو اس وہ موصول منصوب تھا. ٹھیک جی ہے، کیونکہ وہ مفعول کی جگہ پر تھا اور یہاں پہ اس موصول فاعل کی جگہ پر ہے تو ہم اس کو کہیں گے کہ یہ اس وقت اس کا اعراب وہ ہے مرفوع ہے. اب قال فعل اپنے فاعل سے مل کر کون سا جملہ یہ بنا؟ جملہ فعلیہ بن گیا پھر جملہ فعلیہ بن گیا. فعلیہ ترجمہ بن کریں؟ گیا ہاں. اور اس نے کہا جو نہیں اب اس لیے نہیں کیونکہ ہوا نہیں ہے. ہاں ہاں اچھا اچھا ہاں اور کہا جو ہم جو نہیں جانتے تم وہ سب ہاں جو نہیں جانتے انہوں نے کہا. انہوں نے انہوں ٹھیک نے ہے، کہا جو آپ تم سب اور نہیں کہتے ہیں جانتے وہ ہاں کہتے ہیں وہ جو نہیں جانتے وہ جو نہیں ہیں جانتے نا وہ کہتے ہیں. اچھا یہاں پہ ہاں یہ ہاں ماضی اچھا اور حال میں ترجمہ اس لیے ہوا ہے کیونکہ وہ کوئی ایک بات ایسی چل رہی ہے جس کے کانٹیکسٹ کے حساب سے ترجمہ جو ہے نا ایسے ہی بن رہا ہے. تو یا پھر آپ اگر ابھی فی الحال ورڈ ٹو ورڈ اگر کرنا چاہیں تو آپ یہی کہیں گی کہ وہ جو نہیں جانتے انہوں نے کہا اور جی کہا جی انہوں ہاں نے جو نہیں جانتے. ٹھیک ہے جی مطلب جو نہیں جی جانتے جی وہ فاعل ہیں، وہ کہنے والے ہیں کہ تھوڑا انہوں نے کیا کہا. جی جی تھوڑا ٹھیک ہے ترجمے میں مجھے ذرا وہ ہوتی ہے جی جی کوئی مسئلہ نہیں. انشاءاللہ یہی پریکٹس ہوتی اسی طرح پریکٹس سے انشاءاللہ نا بات سمجھ میں آ جائے گی ہے انشاءاللہ. انشاءاللہ جی جی ضرور بہت اچھا کیا آپ نے سسٹر نور جہاں آپ نے بھی زبردست جی کیا جی ہے. آپ بھی مجھے میسج کیجیے گا کیونکہ میں اب وہ سسٹرز جو ماشاءاللہ مجھے جن کی گرپ نظر آ رہی ہے مجھے چاہیے وہ سسٹرز انشاءاللہ. اچھا نیکسٹ سسٹر شازیہ کا نام لیا تھا، آپ آ جائیں. اس کے بعد سسٹر وجیہہ کاظمی آپ ریڈی رہیے گا. جی میم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میم وعلیکم السلام. اللہ جو ہے یہ مبتدا بن رہا ہے.
हाँ, पहला वाव हरफ अतफ है, क्योंकि मुझे पता नहीं था कि इससे जुमला शुरू हो रहा है, ठीक इसलिए है मैंने ये, इसका बोला हाँ नहीं। वाव बिल्कुल ठीक है, क्योंकि अभी आप इसका डिसाइड नहीं कर सकती कि ये वाव कौन सा जी वाला है, जी। तो अल्लाहु से ठीक अल्लाहु, है। अल्लाहु वाहिद है, मुज़क्कर है और मारफा है, मरफू है, तो ये मुब्तदा बनेगा। माशाल्लाह बेहतरीन। और बसीरुन जो है ये वाहिद है और मुज़क्कर है और नकिरा है, तो ये फ़ईलुन के वजन पे भी आता है ना मैम? इसको बिल्कुल बिल्कुल, फाइल का जी, वजन है बा सौद और ये रा, इसलिए खबर वजन बनेगा। जी खबर बनेगा। जी तो ये जी खबर है इसके लिए। अब यहाँ पे खबर देखे मुफरद के तौर पे भी आ गई, ठीक है। जी जी जी, मुरक्कब की जगह, बिल्कुल सही, ठीक है। नहीं नहीं, उसके एक मुफरद लफ्ज, एक सिंगल वर्ड। जी जी बसीरुन जी तो मुरक्कब नहीं है ना, एक वर्ड, एक जी सिंगल वर्ड है। जी, मैं यही अगर कह रही हूँ कि नाम, मुरक्कब की जगह आ गई, अगर मुरक्कब भी आ सकता था और ये भी आ गई। हाँ अब मुरक्कब फिर भी आ सकता है, इस वक्त ये जी मुरक्कब नहीं है, ठीक है। जी, ये बी बा में बा बी क्या है? जी, क्या कह रहे हैं मैम? जी बा क्या है? बा इस हरफ जर, मा, मा मौसूला, वेरी गुड। या और अलमून, जी यालमूना जो है ये या फेल मालून, या मालून, या ओ लमून सॉरी, नहीं है। या मलून, सॉरी, ये फेल मुदारे है, आइन मीम लाम, और ये बाब समिया से है, और ये इसका फाइल हम है। वेरी गुड। अच्छा यहाँ पे आप लोगों को एक और इंटरेस्टिंग बात बताऊं कि आलिमा और अमला, आइन सिर्फ दोनों का देखो रूट जी लेटर्स डिफरेंट हुए हैं। आइन तो शुरू में है ही है। जी इल्म और अमल, अब यहाँ से ध्यान रखें, इल्म और अमल, इल्म होगा तो अमल में आएगा, यहाँ से जी ध्यान रखें, ये दोनों बाब सीन से आते हैं। जी मैम जी इल्म हासिल करो इसलिए ताकि अमल कर सको, यानी हम कुरान को इसलिए सीख रहे हैं कि सिर्फ इसलिए नहीं कि सिर्फ सीखना ही है, उसमें अमल, उसको अमल में भी लाना है, ठीक है। जी मैम तो आप जी यहाँ से ध्यान में रखें कि ये इनके रूट लेटर बिल्कुल जैसे मैंने शुरू में एकदम मैंने पढ़ लिया, क्योंकि पिछली दो स्लाइडों से यालमून आ रहा था ना, तालमून आलमू, तो वो मेरे जहन से फौरन यालमू पढ़ा गया, हालांकि ये या अमलून है, अमल से जहन में लाएं, तो ये दोनों ही बाब सीन से होते हैं, ठीक है। जी तो जी फाइल हो गया। अब ये जी। पूरा कौन सा जुमला बना, या अब अमलून? ये जुमला फेलिया बनके, और हम्म, ये सिला बन जाएगा इसम मौसूल का, वेरी गुड। और इससे मौसूल, इसम मौसूल, और सिला बनकर ये बन जाएंगे पीछे बा हर्फ जर है, जी, ये मुतल्लिक के फेल बन जाएंगे। ये पहले मजरूर बनाए ना, इससे मौसूल अपने सिला से मिलकर, अच्छा, जार मजरूर करके, ठीक है हाँ मैम। जी, इसको कहेंगे हम मजरूर बना, यानी कि इस वक्त माँ मौसूला का इराब क्या है फिर? माँ मौसूला का इराब जो है मैम, ये इस वक्त तो मंसूब है, लेकिन ये क्योंकि मबनी है तो ये मंसूब किस लिहाज से आपने कहा, मंसूब किस लिहाज से कहा आपने? नहीं, मैंने तो उसके ऊपर जबर है इसलिए मैंने कह नहीं नहीं दिया। नहीं नहीं, जबर ये कभी मुंह तो नहीं सुना आपने, मी सुना है कभी आपने, मुंह सुना है, माँ नहीं माँ नहीं ही रहेगा। अब जी देखिए पहली स्लाइड में माँ ला तालमून, जो तुम नहीं जी जानते, जी, वहां पे इसे लेकिन मौसूल भी माँ ही था, हालांकि वो मंसूब इसलिए बन रहा था क्योंकि मफऊल बन रहा था। ठीक है, यहाँ पे भी ये माँ ही है, लेकिन ये मजरूर है, लिखा हुआ भी आ रहा है ना, हरफ हाँ, जर, क्योंकि जी हरफ जर आ गया तो हम इस वक्त इससे मौसूल को कहेंगे कि ये इसका इराब मजरूर है, क्योंकि पीछे हरफ जर है। और ये मबनी भी होता है ना मैम, ये हर हालत बिल्कुल में होता है। एक ही जैसा रहता है। अब अगर ये फाइल की जगह पर आएगा ना तो भी ये माँ ही जी, रहेगा, तो हम कहेंगे कि उस ठीक वक्त है, इस मौसूल माँ का इराब मरफू है, क्योंकि वो फाइल की जगह पर है। इस वक्त ये ठीक है मजरूर की मैम। जगह पर है तो ये मजरूर है। और जार मजरूर मिलके मुताल्लिक के फेल बनेंगे। फेल कहाँ पर है यहाँ पे? नहीं, मुताल्लिक के फेल तो नहीं बनेंगे। फिर क्या बनेगा, ये फिर क्या चीज है, मुब्तदा खबर, तो अब ये क्या बनेगा? ये मुताल्लिक के खबर बनेंगे। वेरी गुड, ठीक है, खबर मौजूद है तो खबर का मुतालिक फेल होगा, तो फिर फेल का मुतालिक। जी जी, अब मुब्तदा अपनी खबर और मुतालिक के खबर से मिलके जुमला फेलिया, सॉरी, जुमला इस्मिया, जुमला इस्मिया। आपको आपको फेल बहुत याद आ रहा है आज। चले तो जी मैम। जी, तर्जुमा और करें। जी, और अल्लाह देखने वाला है साथ उसके जो वो अमल करते हैं। अच्छा, सिर्फ देखने वाले पे ना करें, फाइल के वजन में मैंने बताया था ना, एक हमेशगी होती है, या इसके अंदर एक थोड़ा सा जोर डाल कायम किया अल्लाह जाता है। ही
خوب دیکھنے والا ہے یا اچھا ہمیشہ سے دیکھنے والا ہے. اب ہمیشہ سے ٹھیک دیکھنے والا بیٹھتا نہیں ہے جملے میں، تو ہم کہیں گے جی اللہ خوب دیکھنے والا، یعنی اللہ کو ہمیں ہر بات ہمیشہ سے پتا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے میم ٹھیک ہے. اور کیا خوب دیکھتا ہے؟ جو ہم، جو وہ جانتے ہیں. جو وہ نہیں یہ دیکھیں پھر جو وہ یہ نا یہ علم نہیں ہے، یہ عمل ہے. عمل جو وہ عمل کرتے ہیں میم، جو وہ ہاں عمل جی، کرتے ہیں. جو وہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. جو وہ جانتے ہیں تو اس کا مطلب کہ یہ علم والی علامہ یعلمون، پھر آپ یعلمون کا ترجمہ کر رہی تھی، یہ ہے جی جی یعملون، یعنی جو وہ عمل کرتے ہیں یا جو وہ کرتے ہیں. ٹھیک ہو ٹھیک ہے گیا. میم ٹھیک ہے میم ٹھیک. بس گڈ، ماشاء اللہ بہترین ہو گیا. اچھا کیا آپ نے ماشاء اللہ سے شازیہ. نیکسٹ آئی تھنک میں نے نام وجیحہ کاظمی کا لیا تھا، وہ آ جائیں. اور پھر اس کے بعد ام عائشہ آپ ریڈی رہیے گا. جی باجی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ سٹارٹ کریں. نیکسٹ. یہ واو حرف عطف ہو گیا. اس کو یہ جملے کے لحاظ سے نا وہاں پہ استئناف بن رہا ہے، تو اس لیے ٹھیک اس کو استئناف کیا ہوتا ہے میں بتا دیتی ہوں. جب وہ واو جو عطف نہ بن رہا ہو، یعنی پچھلی بات کا اس سے کوئی کنیکشن نہ ہو، ایک نئی بات، ایک نیا ٹاپک شروع ہو رہا ہو، تو وہاں پہ استئناف ہوتا ہے کہ یہ ایک نئی بات ہے، ایک نیا جملہ ہے، اس کو استئناف کہتے ہیں. ٹھیک ہے. مثلو پہ آ جائیں. جی یہ مسلو جو ہے یہ مداح بنے گا باجی، ویری گڈ. کیسے پتا چلا کہ یہ مضاف بنے گا؟ کیونکہ اس پہ ال بھی نہیں لگا ہوا، تنوین بھی نہیں ہے. ویری گڈ. مضاف ہو گیا. اور اس مضاف کا اعراب کیا ہے؟ یہ مضاف کا ہوتا ہے مضاف کا اعراب مضاف کے اوپر ہی دیکھیں نا. مضاف کا باجی کیا اس وقت جی مرفوع ہے یہ. مرفوع ہے. ٹھیک ہے. مثلو تو یہ مرفوع ہے، تو جی ہم یہ اس لیے میں پوچھتی ہوں کیونکہ ہم اس کو اینڈ پہ کچھ بنائیں گے نا، ہمیں پتا ہوگا کہ اچھا ٹھیک. یہ مرفوع ہے، تو پھر ہم کچھ دیکھیں گے کیا بناتے ہیں. الذین کیا ہے؟ اس میں موصول ہو گیا. ویری گڈ. آگے کا ٹھیک ہے. فارو. فرو یہ جو ہو گیا فعل ماضی ہو گیا. کافارا، کافارا اس کے روٹ لیٹر ہوتا ہے. اور جو ہے فائل ہو گیا. اور اس کے اندر فائل کیا، سوری فائل تو بتا دیا، وہ اس کا باب کیا ہے؟ یہ میں خالی نون ہے. کفارا کفرا یکفرو، نصرا جی جی ینصرو، تو یہ باب نون ہے. بالکل ٹھیک. تو اس واو سے پتا چلا کہ یہ جمع کا صیغہ یعنی ہم اس کے اندر فائل ہے. آگے یہ جو جی کا ہے یہ کیا ہے؟ اچھا پہلے ایک منٹ، یہ کفرو جو ہے پہلے اس کو تاکہ ہم اسے موصول صلہ کو مکمل کر لیں. کفرو کون جملہ سا فعلیہ، جملہ جملہ فعلی؟ فعلیہ اور یہ صلہ بن گیا یہ اس کا. اور اور یہ جو ہے یہ مضاف الیہ ہو گیا نا. مضاف الیہ ہو گیا. ویری گڈ. اب اگر یہ مضاف الیہ ہے، ٹھیک ہے، جیسا آپ نے ماشاءاللہ خود بتایا، تو اب اس وقت الذین کا اعراب کیا ہے پھر؟ یہ مجرور ہو گیا پھر. ویری گڈ، پرفیکٹ، ماشاء اللہ. کیونکہ مضاف الیہ مجرور ہوتا ہے تو اس وقت پھر اسم موصول کا جو اعراب ہے وہ مجرور ہے. ٹھیک ہو گیا. اب مضاف اور مضاف الیہ کا اعراب کیا ہے؟ یعنی اس مرکب مضاف، اضافی کا اعراب کیا ہے؟ ہاں یہ لکھا ہوا مبتدا. نہیں ہے. میں وہ دوبارہ سے پوچھ رہی ہوں نا کہ اگر میں آپ سے پورا کہوں، پہلے تو ہم نے کر لی نا کہ مضاف کا اعراب مرفوع ہے، تو اب میں یہ پوچھ رہی ہوں یہ کہ یعنی اس پورے مرکب کا اعراب تو آپ کہیں گے مرفوع ہے. مرفوع ہے، مرفوع ہو کے مبتدا ہو گیا نا یہ. ویری گڈ. اب میں یہ نیکسٹ کوشچن میرا یہی تھا کہ کیوں مرفوع ہے، تو اس لیے مرفوع ہے کیونکہ یہ مبتدا بن رہا ہے. ویری گڈ. آگے اب آ جائیں کا کی طرف. یہ کا جو ہے حرف جر ہو گیا. اب آگے اور مسئلہ. مسلل، اچھا ہاں، تو یہ مسلی جو ہے یہ بھی جو ہے یہ ہو گیا مجرور ہو گیا، جار مجرور. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ مجرور ہونے کے ساتھ ساتھ دوبارہ غور کریں، جیسے آپ نے اس پہ بتایا تھا کہ نہ ہی ال ہے نہ ہی تنوین، تو کیا اس کے اوپر ہے؟ نہیں، یہ بھی وہی مضاف بنے گا باجی، یہ بھی مضاف بنے گا. ہاں جی، کیونکہ یہ کمثلن نہیں ہے یا جی کل مثلی بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے، یعنی ال جی بھی نہیں لگا ہوا اور لین کی آواز بھی نہیں آ رہی، تو یہ مضاف ہے. جی. ٹھیک ہے. تو اب اس حساب سے اپنے الذی کو اب لے کے چلیں. کیا ہے؟ یہ موصول الذی. یعنی ٹھیک ہے. اور جی یعنی یہ جو ہے یہ ہو گیا فعل مضارع. روٹ لیٹرز اور نکالیں پہلے. نون عین قاف. نون آئین کاف.
जी, नून आइन काफ। अब आप इसका और बाप पहचान कर सकती हैं, फेल सॉरी, मुदारे में सेकंड रूट लेटर पे जेर है, तो इसका बाप पहचान कर सकती हैं कौन सा होगा? ये अच्छा, ये दौद दौद यदरिबु। वेरी गुड, क्योंकि एक ही फेल है ऐसा जिसके जब फेल मुदारे पे सेकंड रूट लेटर पे जेर आ जाए तो वो बाप दौत होता है। दौराबा यद रिबू सिर्फ एक ऐसा फेल है जिसके फेल मुदारे पे जो सेकंड रूट लेटर, जो मिडिल रूट लेटर है, उसके नीचे जब आपको जेर नजर आ जाए, जैसे यहाँ पे आइन के जेर है, तो यहाँ समझ जाए कि जब इस तरह हो तो वो बाप दौत है। अब इसका फाइल क्या होगा? हुआ फाइल। फाइल। अब ये पूरा कौन सा जुमला बना? यन एक जुमला फेलिया। जुमला फेलिया होके इस मौसूल के लिए सिला बन गया। और मौसूल सिला मुदाफिले हो गया। क्या हो गया? मुदाफिले। जी वेरी गुड। अब ये मुदाफ, तो ये वाला अल्लज़ी का इराब क्या है फिर? हाँ, ये मजरूर है, ये पूरा मजरूर है, मुदाफिल है, मजरूर। वेरी जी, गुड। अच्छा, ये वाला अल्लज़ी भी मजरूर है, क्यों? क्योंकि पीछे इसका भी मुदाफ है, और ये वाला जी, इससे मौसूल भी मुदाफ मजरूर है क्योंकि ये भी मुदाफ इलैह बन रहा था, ठीक है। तो अब ये वाला मुदाफ मुदाफ इलैह, ये हरफ जर था के लिए क्या बनेगा? ये मजरूर हो गया। पूरा मजरूर हो गया। अब ये जार मजरूर क्या बनेगा? मुब्तदा है, अब इसको क्या बनाएंगे आप? खबर। कायम मुकाम खबर, क्योंकि असली खबर जो मरफू इसम होता है वो मौजूद नहीं है, ठीक ठीक है, है। कायम मकाम तो खबर। मुब्तदा जी, अपनी खबर से मिलकर, जुमला इस्मिया। वेरी गुड। आप तर्जुमा करें। मसल का मतलब हमारी उर्दू जुबान में भी हम मिसल का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं ना, मानिंद होना, किसी के जैसे होना। तो ठीक है। यन यकू और का मतलब है पुकारना। किसका? अच्छा, यानी होगा, ठीक है। और जिन लोगों ने कुफर किया, मिसाल ऐसी हम्म, ऐसी है जैसे जैसे उन्होंने, यानी को। अच्छा, अब पहले इससे भी मुब्तदा का करते हैं, पहले इसको देख लेते हैं, क्योंकि मसलू मुदाफ है ना, मुदाफ और मुदाफ इलैहि के लिहाज से ज्यादा तर्जुमा करना होगा, ठीक है। आपने बात ठीक की है, पर थोड़ा सा उसको मुरक्कब इजाफी बनाना है। तो आप इसको इस तरह कहें कि और मिसाल उनकी, उनकी, ठीक है, जिन्होंने, अब पता चला ना जी, मुदाफ और मुदाफ इलैहि है, कि मिसाल उनकी जिन्होंने, इसका कुफर के की किया। से पता चल रहा है कि ये मुदाफ मुरक्कब इजाफी बन रहा है। तो अब जिन्होंने बात का इनकम्प्लीट है, जब तक इसका सिला नहीं आएगा बात मुकम्मल नहीं होगी। जिन्होंने कुफर किया, ठीक हो गया। तो अब आगे, मान हाँ, मान उस मिसाल, मानी थी। उस उसके है, उस शख्स के हाँ, है, ठीक है। आगे अल्लज़ी, जिसने, जो जनेको का याद नहीं आ रहा बाजी, क्या था बताया था आपने? पुकारना, सॉरी। पुकारना, अच्छा, जो पुकारे, पुकारता है। जो पुकारता है, ठीक है, जी, मैंने ब्रैकेट पुकारता में है। उस शख्स की इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि जब पूरा हमारे पास सामने कॉन्टेक्स्ट होगा ना, तो उसमें बात एक शख्स की ही हो रही है, ठीक है, जो पुकारता है। ठीक। फिर आगे पूरी बात, अभी क्योंकि सिर्फ इतना हिस्सा ही लिया है मैंने, बाकी आयत में अभी हम्म, ऐसी चीजें हैं जो भी आपने सीखनी है, तो इसलिए वो नहीं ऐड। तो मेन ठीक। मेरा मकसद जो आप ये छोटे छोटे पार्ट्स लेने का है आयत के अंदर से, वो ये इसलिए है कि आपको मैं हर तरह से इस मौसूल की प्रैक्टिस भी कराऊं, कि कभी देखें वो मफूल बन के आ रहा है, कभी फाइल बनकर आ रहा है, कभी मजरूर हम्म, बनकर आ रहा है, और कभी मुदाफ इलैहि बनकर आ रहा है, ठीक है। तो मेरी हम्म, कोशिश है हर तरह से आपको एग्जांपल्स कुरान मजीद से दे सकूं। ठीक हो गया, ठीक है दैट्स गुड, सर। माशाल्लाह, बेहतरीन वजीहा। नेक्स्ट मैंने नाम लिया था उम्मे आयशा का। उम्मे आयशा के बाद सिस्टर बुशरा, आप रेडी रहिएगा इंशाअल्लाह ताला। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। जी स्टार्ट करें। अल्लज़ीना इसमें मौसूल है, हम्म, और अच्छा, इसम मौसूल है, और इसम मौसूल अब देखें इसम से इब्तिदा हो रही है, तो आप जी इसको क्या बनाएंगी? मुब्तदा वेरी गुड, ठीक है। अब अगर ये मुब्तदा है तो इसम मौसूल का इराब क्या होगा? मरफू। मरफू। और जी एक जगह पहले आया था क़ालल लज़ीना ला यअलमून, वहां पे अल्लज़ीना भी मरफू था, लेकिन वो इस वजह से मरफू था क्योंकि फाइल बन रहा था, जी ठीक है। और यहाँ पे भी ये मरफू है इसलिए क्योंकि ये मुब्तदा बन रहा है। जी। आगे हम पे आ जाए। अब हम ज़मीर फासिल बनाए या अगेन मुब्तदा नहीं, एक बनाए? और मुब्तदा, हाँ एक और। मुब्तदा के जी। जी, हम ज़मीर मुनफसिल मरफू मुब्तदा। मुब्तदा। और आगे।
अनजार हर्फ जार, आयातना ये मरकब इजाफी बन के मजरूर बना, वेरी गुड। और गाफिलून और फिर जाओ क्या बनेगा? जी ये बनेगा मुतलिक नहीं, काय मकाम खबर, काय मुकाम खबर, क्यों यहाँ नहीं पे खबर मौजूद नहीं होगी? नहीं है, मुतलिक खबर, हाँ अच्छा, खबर किसको बनाएंगे आप? गाफिलून। वेरी गुड, गाफिलून मौजूद है ना, मरफू इससे जी मौजूद, जी इसको हम खबर बना सकते हैं, तो इसका जी मतलब खबर मौजूद है। जी अब खबर मौजूद है तो हम इस जार मजरूर को हम कह देंगे कि मुतलिक खबर, हाँ जी। मुतलिक खबर अब वो मुकद्दम। गाफिलून का इराब वो बता दें, अदद और जिन्स बता दें, जमा सालिम है ये और मारफा या नकरा? नकरा, नकरा है। और इस वक्त ये इराब क्या है इसका? एराब इसका मरफू, मरफू, तो इसलिए खबर की ये सारी खबर रिक्वायरमेंट बन रहा पूरी है है। जी। ठीक है, तो मुब्तदा अपनी खबर मुतालिक की खबर से मिलके कौन सा जुमला हुआ? जुमला इसमिया, जुमला इस्मिया। ये पूरा जुमला इस्मिया अब अल्लज़ीना इससे मौसूल के लिए क्या बनेगा? सिला बना जुमला इसमिया, क्या बना? सिला ना, अभी खबर बना। हाँ जी, ठीक है। जी ये इसमें नहीं मसूल नहीं के नहीं, लिए मुझे सिला चाहिए फिर कि नहीं हम बना। इसको, हम पहले पूरे को सिला बनाएंगे और फिर पूरे को मुब्तदा बनाएंगे। अच्छा ठीक है, पूरे को हम बनाएंगे सिला। चलिए एक मिनट, पूरे को पहले बनाए देंगे हम सिला, मुब्तदा अपने सिला से मिल के तो फिर बन जाएगा मुब्तदा, यानी कि इससे मौसूल अपने सिला से मिलकर। मैंने वो पहले भी मुब्तदा लिख दिया था, लेकिन ये कि वो इसलिए कि आपको पता चल जाए कि ये जो है इससे मौसूल इस वक्त मुब्तदा बन रहा है, तो इसलिए मरफूज का इराब होगा। मैं जरा फोन बड़ा कर लूँ। ठीक हो गया, बल्कि इधर से मुब्तदा हटा देती हूँ, थोड़ा सा 1 मिनट टाइम लग रहा है। अब ठीक हो गया इंशाल्लाह। मैंने जो शुरू में मुब्तदा आया था ना उसको हटा दिया, ताकि ना दो दो मुब्तदा ना आए। ये इस मौसूल के आगे भी मुब्तदा लिखा हो, फिर एंड पे फिर मुब्तदा लिखा हो, तो ये जुमला इसमें होके पूरा जुमला बना, और इसमें मौसूल और सिला के फिर मुब्तदा बना। मैंने यहाँ पे भी मुब्तदा अब लिखा था, मुब्तदा, अभी अच्छा मुब्तदा पे मैं का कोई कंफ्यूज ना हो जाए, जी तो इसलिए इसको हटा ही देती हूँ, तो इसलिए मैंने हटा दिया, तो वो दोबारा से फिर स्लाइड हुई। तो अभी हम इसकी खबर को नहीं जाते, हमने सिर्फ अभी मुब्तदा को देखा, तो अब इसको आप ये करें कि ये बताएं मुझे कि इसका तर्जुमा करें। अल्लज़ीना वो जो हम्म अ, जो हमारी आयतों से गाफिल है, वो जो गाफिल हैं हमारी आयात से, हमारी या आयत हमारी से, आयात वाली भी लिख सकती हैं आप, दोनों तरह से बिल्कुल ठीक है। वो जो गाफिल है हमारी आयत से। हम्म ठीक। अच्छा नेक्स्ट, माशाल्लाह बेहतरीन किया आपने सिस्टर आयशा। बुशरा का नाम लिया था, बुशरा आप आ जाएं, और उसके बाद सिस्टर, जो सिस्टर ने अभी तक कभी भी ना पार्टिसिपेट किया हो, तो वो भी बेशक बोल के मुझे बता दे कि हम, अगर उन्होंने पहले कभी पार्टिसिपेट ना किया हो तो, ताकि मैं उनका नाम फिर लूँ। नहीं तो मेरे सामने जो जो आ रहे हैं ना, फिर मैं उन्हीं की नाम ले सकती हूँ। मुनीजा करीम है फिर उसके बाद, ठीक है जी। बुशरा आप स्टार्ट करें। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी स्टार्ट करें ना। जी इन्ना हमारे पास हो गया हरूफ नासिबा, हम्म और का के का के साथ ये मिलके हो गया, इसमें का जो है इसमें इन्ना हो जाएगा। तो इस वक्त ये जमीर जो है, कौन सी जमीर है और इसका इराब क्या है? ये ज़मीर है हमारे पास, ज़मीर मुत्तसिल, और इसका एराब होगा यहाँ पे मंसूब। वेरी गुड। मंसूब, हाँ जी मंसूब, मैं मुझे लगा आपने जी मरफू बोला है। मंसूब, इन्ना की वजह से मंसूब हो जाएगा ना। हाँ, ये मंसूब है क्योंकि ये इसमें इना बन रहा है, जमीर मुत्तसिल है। अच्छा आगे अंता पे आ जाए। अंत हमारे पास ये हो जाएगा, ये भी ज़मीर मुनफसिल है, ये मरफू है, और हम्म ये हो जाएगी मुब्तदा। एक और मुब्तदा, एक और इसलिए कहा क्योंकि ये का की जमीर भी पहले मुब्तदा थी, ये तो इसम इन्ना की वजह से इसम इना हो गया ना। ठीक हो जी गया, आगे अल अलीम। जी अल अलीमुल हकीम,
یہ دونوں ہو جائیں گے ہمارے پاس خبر 1 خبر 2. ویری گڈ. تو العلیم ہوگی خبر 1 اور الحکیم ہوگی خبر 2. یہ جو باقی کی ڈیٹیل لکھی ہوئی ہے یہ انشاءاللہ آگے آپ سب صفت مشبہ جو ہوتا ہے یہ آپ سیکھیں گی یہ جی کیا ہوتا ہے. یہ فاعل کے وزن پہ جو لفظ ہوتے ہیں نا ان کو الصفت المشبہ کہتے ہیں. تو اور روٹ ایڈریس لکھے ہوئے ہیں اور خبر 1 خبر 2. ٹھیک. تو اب اس کے اندر مبتدا اپنی دونوں خبروں سے مل کے یہاں پہ یہ بن جائے گا جملہ اسمیہ. جملہ اسمیہ جو ہے آگے انا کے لیے انا کے لیے ایک اور یہ جملہ اسمیہ ہو جائے گا نہیں کیونکہ انا مبتدا اسم انا. انا ہے. اسم انا ہے تو اب اس کو کیا بنائیں گے جملہ اسمیہ کو؟ اسم انا تو یہ منصوب ہو جائے گا اور منصوب کس یہ میں؟ خبر ہو جائے گا. خبر ہو یہ جائے گا یہ بھی. جملہ اسمیہ جو ہے خبر انا ہے. تو اس وقت یہ پورا جملہ اسمیہ کا اعراب کیا ہوگا اگر یہ خبر بنا رہے ہیں ہم تو؟ منصوب. نہیں انا کی خبر تو منصوب نہیں ہونا ہوتی. سوری وہ تو سوری وہ تو سوری مرفوع سوری ہوتی ہے. مرفوع ہو گئی. ہم کہیں گے کہ جملہ اسمیہ اس وقت محلن مرفوع ہے کیونکہ یہ خبر مرفوع کی ہے. جگہ خبر بن رہا ہے. تو دیکھیں یہاں پہ خبر انا جو ہے پورا ایک جملہ ہے. ٹھیک ہے جو کہ جملہ جی جی اسمیہ ہے. اب اسم انا اپنی خبر انا سے مل کر ایک اور کون سا جملہ بنا؟ جملہ اسمیہ. جملہ اسمیہ. ترجمہ کریں. بے شک آپ انت وہ ہیں جو نہیں بے شک آپ انت ہاں آپ تم دوبارہ آپ دیکھیں بے آپ شک بہت آپ. جاننے والے اور بہت حکمت والے ہیں. ہاں اب 2 بار آپ آئے ہیں تو ہم اپنی اردو زبان میں کیسے کہتے ہیں آپ تو ہم اس کو کیسے کہنا چاہیے ہمیں؟ آپ ہی. آپ ہی. ٹھیک ہے زور ایک آ جائے گا. بے شک آپ ہی بہت ہوں جاننے والے بہت حکمت والے ہیں. بہت جاننے والے یا ہمیشہ علم والے یا ہمیشہ حکمت والے. ٹھیک ہے کیونکہ اس فاعل کے وزن پہ جو لفظ ہوتے ہیں نا اس میں ایک ہمیشگی ہوتی ہے. اب چاہے آپ بہت کا لفظ استعمال کریں تو بھی ٹھیک ہے. بہت کا مطلب یہی ہے کہ ہمیشہ سے علم ہوتا ہے. جس کے پاس بہت علم ہے اس کا مطلب ہمیشہ سے اس کے پاس ایک علم ہے. ٹھیک ہے. تو بہت کا لفظ بھی استعمال کر سکتی ہیں یا پھر دائمی علم والا یا دائمی حکمت والا یعنی ہمیشہ سے حکمت والا علم والا. تو اس طرح سے ہو گیا الحمدللہ. دیٹس گڈ ماشاء اللہ بہترین بشرا. نیکسٹ آئی تھنک منیزہ کریم کا نام لیا تھا. ان کے بعد سسٹر نازنین آپ ریڈی رہیے گا. جی منیزہ. السلام علیکم فا میم. کو ہم رہنے دیتے ہیں وہ میں آپ کو ویسے ہی پڑھ دیتی ہوں. حرف استئناف ہے. ویلن پہ آ جائیں. وائلن میم اسم ہے کیونکہ اس کے اوپر تنوین ہے ہاں بالکل اور مرفوع حالت میں ہے. مرفوع حالت میں. اچھا یہ تھوڑا سا روٹین سے ہٹ کے کہ یہ اس وقت نکرہ ہے لیکن پھر بھی ہم اس کو کیا بنائیں گے مبتدا. مبتدا بنائیں گے. ہاں یہ اس لیے کہ یہاں پہ میں ایک چیز آپ کو بتاتے چلوں کہ دعا یا الفاظ یا پھر بد دعا یا الفاظ دعا یا پھر بد دعا ان کے لیے جو الفاظ عربی زبان میں استعمال ہوتے ہیں وہ مبتدا بن کر آتے ہیں. وہ نکرہ ہوتے ہیں بیسیکلی. مبتدا نہیں بن کرتے مطلب وہ نکرہ ہوتے ہیں. اب اگر وہ نکرہ ہوں گے بھی نا تو بھی ہم نے اس کو مبتدا ہی بنانا ہے. ہمارے پاس چوائس نہیں ہے کیونکہ وہ آتے ہی نکرہ ہے. میم ٹھیک میرا ہے. خیال ہے تبت جدا میں بھی کچھ اس طرح کی بات ہوئی ہے اس میں کہ بد دعا کی وجہ سے وہ نکرہ کو ہم نے مبتدا بنایا. جی ٹھیک ہے. تو یہ ویسے ہی آپ ذہن میں رکھ لیں کہ یہ جو دعا کے لفظ ہوں یا دعا کے لفظ ہوں وہ نکرہ ہوتے ہیں. تو اب یہ چونکہ اس سے جملے کی ابتدا ہو رہی ہے اسم ہے تو ہم اس کو مبتدا بنائیں گے. پھر ہے للہ زینا. ہوں للہ زی لام جارہ ہے اور ٹھیک. یہ اللہ زینا جو ہے اس میں موصول کو جرد کر رہا ہے تو یہ اس میں ہوں موصول اور لام جارہ مل کے جار مجرور ہو گئے. بالکل ٹھیک. اس کا مطلب کہ لذینہ کا اعراب اس وقت مجرور ہے. ٹھیک ہے. آگے یکتبونا ہوں یکتبونا یہ فعل مضارع ہے. کا ہوں تا با اس کے روٹ لیٹر ہیں اور باب نون سے ہے. کتبہ یکتبو کیونکہ اور اس فعل کا مضارع میں فائل جیسا میں نے آپ لوگوں کو مثال دی تھی کہ فعل مضارع میں جب آپ کو سیکنڈ روٹ لیٹر کے نیچے زے نظر آ جائے تو سمجھیں کہ وہ باب دعات ہے. بالکل اسی طرح جب آپ کو سیکنڈ روٹ لیٹر کے اوپر پیش نظر آ جائے فعل مضارع میں تو آپ سمجھیں کہ وہ باب نون ہے. پھر اور ہم اس کا فائل ہے. ویری گڈ. آگے الکتابہ. الکتابہ جو ہے یہ حالت نصب میں ہے تو یہ مفعول ہوگا اس کا. بالکل ٹھیک ہے. فائل بی اور بی ہے. پھر مفعول مل کے پھر ہے بی آئی دی ہم. بی حرف جر ہے. ٹھیک. آئی دی با حرف جر نے اس کو مجرور کر دیا آئی دی کو
یہ بن گیا مضاف الیہ، اور ہم بھی جو ہے پھر آگے سے فردر مضاف الیہ آپ نے ابھی بنا. مضاف الیہ بول دیا ہے، یہ ہو گیا مجرور آپ کے کہیں. جی سوری، وی آئی دی، ہم نے وی نے آئی دی کو مضاف کو مجرور کر دیا، اور پھر ہم مضاف جو کو ہے مجرور کیا، ہاں پھر ٹھیک ہے. تو آئیدی ہی میں پورا مرکب اضافی. مرکب ذاتی ہو گیا، اور یہ ساتھ سے جار مجرور بھی ہے، ویری گڈ، یہ پورا مرکب اور اضافی مجرور متعلق ہو فعل گیا. ہو گیا، کیونکہ پیچھے ہم یکتبونہ کی بات کر رہے ہیں تو یہ متعلق فعل ہو گیا. ویری گڈ. اب اتنا حصہ یکتبون الکتاب بایدیہم کون سا جملہ بنا؟ اچھا، فویل للذین، ان کے لیے تباہی. اچھا سوری، نہیں اچھا یکتبون سے لے کے نا اتنا حصہ ہاں کون سا یہ جملہ جملہ بنا؟ فعلیہ بن گیا، ہاں اب یہ جملہ فعلیہ اس موصول کے لیے صلہ بن گیا. صلہ بن گیا، اور موصول اپنے صلہ سے مل کے لام جر جملہ کے لیے لام لذین موصول اپنے لام صلہ جر سے. ہے نا، تو پورا اس موصول آپ آلریڈی مجرور بنا چکی ہوئی ہیں، تو بس جی سمپل کہیں کہ مجرور ہے، اس موصول اپنے صلہ سے مل کے مجرور ہو گیا. جی. ٹھیک ہے. جملہ فعلیہ جو ہم نے اعراب دینا ہوتا ہے وہ مجرور ہو گیا، بیکاز پیچھے للذین تھا. اب جار مجرور مل کے مبتدا کے لیے مبتدا کے لیے یہ خبر بن گئے، قائم مقام متعلق خبر. خبر، متعلق خبر. متعلق خبر پھر معذوف ساتھ بولیں، کیونکہ اصلی خبر اچھا موجود نہیں ہے. ٹھیک ہے، جو خبر معذوف ہے نا اوکے اس کا اوکے. متعلق. ٹھیک ہے، یا تو آپ سے کہیں متعلق کی خبر معذوف، یعنی جو خبر معذوف ہے اس کا متعلق، یا پھر آپ کہہ دیں قائم مقام خبر کہ ہم نے اس کو خبر کی جگہ دے دی. آپ مبتدا اپنے قائم مقام خبر سے مل کے جملہ اسمیہ بن گیا. جملہ اسمیہ. اس اصل کے میں اندر کیسے شبہ جملہ کسے بولتے ہیں؟ شبہ جملہ اور جملہ شبو، اس میں ہاں شبو جملہ کہتے ہیں جار مجرور کو یا پھر ظرف سے بننے والے مرکب اضافی کو. دو چیزیں ہیں اس کے اندر صرف، شبو جملہ یعنی مرکب جاری، یا پھر ظرف سے بننے والا مرکب اضافی. ٹھیک ہے، یہ نہیں ہے شبہ جملہ. یہ شبو جملہ ہی ہے نا، جار مجرور ہے. ٹھیک ہے، قائم مقام خبر شبہ شبو جملہ ہو جملہ سکتی ہے. قائم مقام خبر بن جائے گا. ٹھیک ہے، اب اس کا ترجمہ ٹرانسلیٹ کریں. کریں. ہاں جی، فویل الذین، ان لوگوں کے لیے تباہی ہے، ہوں یکتبونا جو اپنے ہاتھوں سے، یکتبونا جو لکھتے ہیں، وہ لوگ جو ہوں لکھتے ہیں اپنے ہاتھوں سے کتاب. بالکل ٹھیک. ویری گڈ. ہلاکت ہے یا بربادی ہے، اب یہ وہی بات ہے نا، بدوا یا الفاظ ہیں. ٹھیک ہے، تو ٹھیک ہو گیا. دیٹس گڈ، ماشاء اللہ، بہترین. نیکسٹ نازنین، جزاک اللہ خیر سسٹر منیزہ. نازنین آپ آ جائیں، اور اس کے بعد روبینہ آپ آ جائیے گا، آپ ریڈی رہیے گا. جی نازنین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کا وعلیکم حروف جر السلام. بالکل ٹھیک. انہم، انا یہاں پہ ایک حروف منٹ سوری مصبوبہ ایک منٹ کہا انا پہ میں بھی ایک دو، یہ کا انا ایک ہی لفظ کا ہے، یہ حرف انا، جر نہیں ہے. ٹھیک ہے، کا انا ایک ہی لفظ ہے. کا انا، تو یہ کیا کا ہے انا بیٹا؟ حروف مصبہ بالفعل. ہاں جی، یہ حرف مشبہ بالفعل ہے، حرف ہم ناصب. ہوگا ضمیر متصل، تو ناصب یہ جو ہے اس کا انا کا اسم ہوا، اسم کا انا. ویری گڈ. آگے لا یعلمون. لا حروف نفی، ہوں اور یعلمون فعل مضارع، عین لام میم اس کا روٹ لیٹر ہے، یعلمون باب سمیہ سے. ویری گڈ. اور انشاءاللہ ہم اب آپ فاعل. سب لوگوں کو علم اور عمل یاد رہے گا. ٹھیک ہے، کہ باب سین سے آتے ہیں. جی، اور یہ اس میں فائل کیا ہے؟ ہم فاعل. ہم فائل. اب یہ پورا لا تو لا یعلمون یعلم کون سا؟ جملہ فعلیہ ہو گیا. ہاں، یہ پورا جملہ فعلیہ کیا بنے گا؟ اس میں اس کا اسم فعل خبر کا آنا. خبر کا آنا. ویری گڈ، ماشاء اللہ. اسم کا آنا اپنی خبر کا اور آنا سے خبر مل کا کے آنا سے مل کے جملہ اسمیہ ہو گیا. جملہ اسمیہ ہو گیا. ویری گڈ. ترجمہ کریں. کأنہم، جیسا کہ وہ، گویا کے. گویا کہ وہ نہیں جانتے ہیں. بالکل ٹھیک. دیٹس گڈ، ماشاء اللہ، بہترین. نازلین. نیکسٹ روبینہ کا نام لیا تھا، وہ آ جائیں، اور پھر سسٹر شگفتہ جبین آپ ریڈی رہے گا. جی روبینہ. جی، وعلیکم السلام. واو کا بتاؤں حرف عطف ہے یہ؟ واو کو جو ہے نا، یہ استئناف ہے. وہی بات ہے کہ جملے کے اندر ایک نئی بات آ رہی ہے. ماں سے سٹارٹ کریں.
ٹھیک ہے، یہ ماں جو ہے ماں موصولیہ ہے، اس میں موصول نہیں، یہاں بھی یہ ماں جو ہے نا یہ نفی کا ہے. اچھا نفی ہے، ٹھیک ہے. اور آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ یہ ماں اس وقت نفی کا یہ کہ جب آپ کو ماں کے ساتھ آگے با حرف جر نظر آ رہا ہو نا ٹھیک ہے، اور اس میں پہلے آپ کو ایک اسم نظر آ رہا ہو، فعل نہیں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، اسم نظر آ رہا ہو مرفوع حالت میں، تو اس کا پھر تو 100% ہے نا کہ آپ کو ایک مرفوع اسم نظر آ رہا ہو، پھر اس کے بعد با حرف جر بھی نظر آ رہا ہو، تو اس کا مطلب کہ یہ کوئی جملہ اسمیہ ہے ایسا جس کے اندر ایک اسم ماں اور خبر ماں ہم ڈھونڈیں گے. تو وہ جو پھر ماں ہے وہ نفی کا ہوگا، وہ موصولہ نہیں ہوگا پھر. ٹھیک ہے، یہ نشانی ہے اس کی. ہاں، یہ آپ نے جملہ اسمیہ کے آخر میں یہ ایک آپ نے سیکھا تھا. ٹھیک، تو ٹھیک ہے. اللہ لفظ الجلالہ کیا بنے گا؟ اللہ تو مبتدا بنے گا کیونکہ مرفوع حالت میں ہے. مرفوع ہے، یہ مبتدا ہی ہے، اس کو ہم کہیں گے اسم ماں. اسم ماں. ٹھیک ہے، کیونکہ یہ ٹھیک جو ماں اس کو ماں حجازیہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، اس ماں جی. کا ایک نام ہے ماں حجازیہ، ماں حرف نفی حجازیہ، کیونکہ اس کو حجاز والے جو سعودیہ میں حجاز والے جو ہے نا وہ اس کو نفی کے معنوں میں لیتے ہیں نا، اور اسٹرانگ نفی اس وجہ سے کیونکہ با حرف جر آتا ہے. وہ کس طرح سے ہم ترجمہ جب کریں گے نا اس ٹائم بتاؤں گی. تو اس کا جو خبر ہوتی ہے نا وہ ہوتی ہے منصوب. تو یہاں پہ اصلاً یہ جو غافلین تھا نا یہ غافلن تھا. اچھا. یہ منصوب کس کی وجہ سے تھا؟ ماں حرف نفی کی وجہ سے. اسم ٹھیک. ماں اور پھر غافلن اس کی خبرو ماں تھا. جیسے انا کا اثر کس کے اوپر ہوتا تھا؟ مبتدا کے اوپر. انا جو ہے مبتدا کو منصوب کرتا ہے، اور ماں جو حرف نفی ہے وہ خبر کو منصوب کرتا ہے. اچھا. ٹھیک ہے، تو خبر منصوب تھی لیکن اس با نے آ کے اس کو مجرور کیا. اور کیوں ٹھیک. مجرور کیا؟ تاکہ ہم جملے کے اندر مزید تاکید لا سکیں. اور وہ تاکید کیسی ہوگی وہ جب انشاءاللہ ٹرانسلیشن میں پہنچیں گے تو ہم کہیں گے. تو یہاں پہ یہ با حرف جر زائدہ ہم کہیں گے. زائدہ اس لیے کہ یہ اس کا کوئی اس با کا ہم ترجمے میں اثر اس طرح نہیں لائیں گے جیسے حرف جر لاتا ہے. اس با کا ہم ترجمہ کسی اور انداز میں لائیں گے. ٹھیک ہے، اور غافلین یہ اس وقت محلن مجرور ہے، لفظاً مجرور ہے، محلن یہ منصوب ہی تھا. یہ غافلن تھا ماں کی وجہ سے، یہ خبرو ماں تھا بیسیکلی. ٹھیک ہے، لیکن صرف با کی وجہ سے یہ مجرور ہوا ہے. آگے ماں کے اندر کوئی سے دو لفظ ہیں، وہ کیا کیا ہے؟ ان اور ماں ہے اس میں. ان اور ماں، ویری گڈ. تو ان کیا ہے؟ ان تو حرف جر ہے. ویری گڈ. پھر ماں جو ہے یہ اس میں موصول ہے. ویری گڈ، یہ والا ماں بھی سے موصول ہے. ویری گڈ. اور آگے تعملون. تعملون جو ہے یہ فعل مضارع ہے. ابھی اور پچھلی والی سلائیڈ میں لا یعلمون تھا علم، تو ابھی یہاں پہ پھر یہاں پہ آ گیا ہے تعملون عمل. ٹھیک ہے، تو علم اور عمل آپ کا اس پوری پریکٹس دونوں سیشن میں بڑی فٹ ہو جائے گا انشاءاللہ. ہو گیا جی. تو عین میم لام اور سین باب سین. ویری گڈ. اور انتم فاعل ہے اس کا. انتم فاعل. تو تو اب یہ تعملون کون سا جملہ ہے؟ جملہ فعلیہ ہے ہوں اور ماں اس میں موصول کا صلہ ہے. اور اس موصول اپنے صلہ سے مل کے مجرور ہے یہ ان کے. مجرور، اور جار مجرور مل کے یہ اس کو ہم متعلق متعلق ہے. خبر غافلین جو ہے نا غافلین وہ اس کے یہ اس متعلق ہے. متعلق ٹھیک. اچھا، اب یہاں سے اسم ماں اپنی خبر ماں اور متعلق سے مل کے کون سا جملہ ہو گیا؟ اسمیہ ہو گیا نا. جملہ اسمیہ. تو اب اس کا ترجمہ کریں. اب اس کا ترجمے میں ویسے اگر ہوتا نا ما اللہ غافلن تو پھر آپ کہتی کہ اللہ غافل نہیں ہے. اب نہیں ہے. بھی غافلین سے اس کے اندر مزید آپ نے نفی اسٹرونگ کرنی ہے، تو آپ کیسے کریں گی؟ اللہ ہرگز غافل نہیں ہے. ویری گڈ، ویری گڈ. اللہ ہرگز غافل نہیں ہے. تو دیکھیں یہ جو زور آیا نا یہ با حرف جر کی وجہ سے آیا، ورنہ عموماً حرف جر کا ترجمہ ہم ہرگز سے کرتے ہیں. ہم تو ساتھ کا معنی دیتے ہیں، بسم اللہ سیدھا. یہ اللہ کے نام سے یا اللہ کے نام کے ساتھ. ٹھیک ہے نا. تو اس وقت اس با حرف جر کا جو ہے نا ترجمہ ہم اس طرح حرف جر سے کے لیے نہیں کریں گے، کیونکہ یہ حرف جر اس لیے نہیں آیا. یہ حرف جر صرف نفی کو مزید اسٹرونگ کرنے کے لیے آیا. ٹھیک ہے، تو اس لیے پھر ہم اللہ ہرگز غافل نہیں ہے. کس سے نہیں ہے؟ ہاں اس سے جو ہوں تم عمل کرتے ہو یا تم ہوں کرتے ہو. جو عمل تم کرتے ہو. ٹھیک ہے، جو عمل، سوری میں نے یہاں پہ وہ لکھا ہوا ہے، اس میں تم ہونا چاہیے. جو عمل تم کرتے ہو. میں اس کو ایڈٹ کر دوں.
जज़ाकल्लाह खैर, ये अब मुझे अच्छी तरह समझ आ गया। माँ प्लस ई और जी बीच जी, में तो यहाँ पे ऐसी सूरत में जब माँ आपको मिले और फिर आगे बा हरफे जर नजर आ जाए ना, और माँ और हरफे जर के हरफे जर बा के बीच में आपको इसम नजर आना चाहिए, जिसको हम मुब्तदा नहीं, उस मुब्तदा को हम इसमु माँ कहेंगे फिर। ये अब याद आ रहा है आपके कहने से, एक्चुअली ये रिवाइज नहीं किया ना, बहुत अरसे पहले का था जी, तो ये जुमला इसमिया में किया था ना, इसलिए काफी सॉरी। सब। तो अच्छा है कि बीच में चले, ये भी स्लाइड आई, मैंने इस मौसूल को नजर में रखे कि यहाँ पे जी इस मौसूल आप मैं तो बहुत मजबूत। ज्यादा यूज होता है ना, तो वो रहता है रिवीजन में, लेकिन ये नहीं यूज होता है इतना ज्यादा, तो ठीक है। जस्ट और अल्लाह हरगिज गाफिल नहीं है उससे जो अमल तुम करते हो। करते हो जी। अच्छा, नेक्स्ट मैंने किन सिस्टर का नाम लिया था? अस्सलाम वालेकुम मैम, शगुफ्ता बात कर रही हूँ। जी सिस्टर शगुफ्ता। अच्छा, सिस्टर शगुफ्ता के बाद मैम, और सिस्टर जो पार्टिसिपेट करना चाहती हैं जल्दी से अपने हैंड रेज कर लें। जी सिस्टर शगुफ्ता। मैम वाव को हम अभी वही देखेंगे, ठीक है, हरफ इस्तिस्नाफ है, वन से स्टार्ट ठीक करें। है, हरफ इस्तिनाफ हो गया। मन इस्म मौसूल, जी जी, अ, सॉरी, इस्म मैं मौसूल है, मैं ये इसम नहीं इस्तिफाम मन, मौजूद। जी हरफ इस्तफाम है, मन है सही, ठीक है। मन जो के लिए हरफ इस्तफाम, और ठीक है, हरफ इस्तफाम मुब्तदा बनते हैं। अब अज़लमु, ये हमारे पास फेल मादी है, नहीं नहीं, और अच्छा यहाँ पर ये थोड़ी नई चीज है, आपने अभी इसमें तब्दील नहीं किया, तो ये मैं यहाँ पे मैम आपको खुद ये बता इसमें देती हूँ। तब्दील पहले आपने शायद कहा था ना कि इसमें तब्दील अभी हम नहीं कह रहे, तो ये इसमें तब्दील है, इसमें हाँ, तब्दील है, इसमें तब्दील के वजन के ऊपर है, ठीक आलामू। है ठीक है, तो जी। ये अफलू के अफलमू वजन के पे अफालू के वजन पे है अज़लमू। तो अज़लम, ये तब्दील ज़ो, और इसके ज़ो रूट। लाम मीम इसके हम्म, हुरूफ हो गए, हाँ जी। अज़लम। तो फिर ये मुब्तदा के लिए क्या बनेगा? मुब्तदा के लिए मैम खबर ही बनना चाहिए, अज़लम। खबर, बिल्कुल ठीक। आगे मिम मन में कौन कौन से दो लफ्ज हैं? जी इसमें मीम में ये मिन और मन, ये दोनों इसमें शामिल हैं। तो मिन क्या है मिन हरफ जार बनेगा, और मन? और मन जो है वो इसम मौसूल है कि, लेकिन वो मजरूर होगा। हाँ, अब इसम मौसूल है, ये वाला जो मन है ये इसम मौसूल है, और ये मन जो ये है इसम ये इसम मौसूल है, इस्तिफाम है। ठीक। तो अब ठीक है। अगर वैसे भी अगर देखिए ना, कि अगर आप इसको मन को मौसूला बनाएं जुमले की, क्योंकि यहाँ से इस्तेनाफ से पता चल रहा है कि एक नया जुमला शुरू हो रहा है। ठीक है, एक नई बात जी शुरू हो मैम, रही है। तो जी मैम, बिलफर्ज आप इसको इसे मौसूल अगर बनाती हैं, तो फिर आप कहेंगी जो ज्यादा जुल्म करे, तो वो जो हमारे जुमले में बैठता, बात नहीं इस तरह बनती कि जो से हम बात नहीं शुरू करते। ठीक है? तो यहाँ पे कौन जी बड़ा जालिम है, इस तरह से बात हो जी रही है। जी ठीक है, मैम, बिल्कुल इस तरह सही, करके भी बिल्कुल आप सही। पहचान करेंगे, तर्जुमे से थोड़ा बहुत हिंट लें कि आप अगर इस मौसूला बना के भी उसको तर्जुमा करके ट्राई करें, और इस्तिफामिया करके भी उसको ट्राई करेंगे, किस लिहाज से ये सही, ये क्या चीज बन रही है फिर। ठीक है, तो उससे भी फिर आपको बिल्कुल आइडिया ठीक, चलेगा कि मौसूला बनाया जाए या इस्तिफामिया। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल आगे सही। मना, और वैसे भी इसम इस्तिफाम या जुमले के शुरू में आते हैं, जी तो मैम, इसम इस्तिफाम जो है, ये चांस होता है कि ये अगर शुरू में है तो ये इसम इस्तिफाम बन रहा है। जी आगे मैम। मना। मना फेल मादी है, हम्म, फेल तो वो क्या? मादी है, मीम नून आइन ही इसके रूट है, मना यम ना उ, बात कौन सा हुआ फिर? सही पहचान यम के मन ना उ से, यमना। यम ना उ मैम, समिया यस्माउ से, मनिया तो नहीं पढ़ा ना आपने, नहीं मना। मना यम ना उ, दोनों में ही जबर जबर है, माजी में भी मुदारे में भी। तो यस एक मैम, बात है जिसमें दोनों पे जबर होती है, वो है बाफा। फतह मैम, फतह यफ्तहु, हाँ, क्योंकि इसमें माजी मुदारे दोनों पे, तीनों हरूफों पे जबर होती है। जी बाप फतह से, और इसका फाइल क्या होगा? हुआ। हम्म, आगे मसाजिद अल्लाही। मसाजिद अल्लाही, मुदाफ मुदाफ इले, मुरक्कब इजाफी है। ठीक, इस मुदाफ का इराब क्या है? मैम ये क्योंकि ये मंसूब एराब आ रहा है, हम्म, क्यों इसलिए ये मफूल? मफूल बनेगा। ये मफूल बनेगा, बिल्कुल ठीक। एक मिनट। ठीक है, ये मफूल होगा मना फेल के लिए।
और फिर मना फेल अपने मफूल से मिलकर जुमला फेलिया बनेगा। जुमला फेलिया, और फिर वो जुमला फेलिया जो है जुमला फेलिया अपने हम इस इस मौसूल के लिए, मौसूल के लिए सिला बन जाएगा। हाँ ये पूरा जुमला फेलिया इस मौसूल के लिए सिला, और इस मौसूल अपने सिला से मिलके मिन हरफ जर के लिए मजरूर हो जाएगा। मजरूर, और जार मजरूर होके ये मुताल्लिक़ खबर बन जाएंगे। परफेक्ट, मुब्तदा खबर मुतालिक खबर ये क्या बना? मिलकर जुमला इस्मिया बन जाएंगे। गुड, आप तर्जुमा करें। मना हम अपनी उर्दू जुबान में भी बोलते हैं मना करना, रोकना, जी ठीक है। यस मैम, यस मैम। कौन है और कौन है सबसे बड़ा जालिम, और कौन है सबसे बड़ा जालिम उससे जो रोके अल्लाह की मस्जिदों से। अच्छा, यहाँ पे थोड़ा सा एक चीज आप अभी, क्योंकि मैंने कहा है आपको कि इसमें तब्दील का चूंकि अभी आपने सीखना है इंशाल्लाह ताला, तो सबसे बड़ा का नहीं तर्जमा करेंगे, हम कहेंगे कौन है उससे बड़ा। इसका मतलब है कि हम किस कंपेयर कर रहे हैं किसी को किसी के साथ। सबसे कहेंगे ना तो जी उसका तो मतलब है कि उसको सबसे बड़ा कर दिया है। मैम तो हम कहेंगे तब्दील बाज वाला जुमला करें, तर्जुमा करेंगे। हाँ, कौन बड़ा जालिम है उससे, या उर्दू में हम ठीक, कहें तो उससे बड़ा जालिम उससे बड़ा जालिम कौन है जो, जो रोके अल्लाह की मसाजिद से। हाँ जो रोके अल्लाह की मसाजिद से या अल्लाह की मस्जिदों से। तो यहाँ पे आप जहन में रख लें कि यहाँ पे अगर कौन की जगह हम इसको मौसूला बनाते, तो फिर हमारा तर्जुमा किस तरह बैठता, क्योंकि आगे फिर मिस मौसूल है। तो हम क्या हम इस तरह कह सकते थे कि जो बड़ा जालिम है जो मना करे, तो हमारी नहीं बात नहीं ही मैम, बिल्कुल जो नहीं बड़ा, हाँ जो जो दो दो बार आ रहा है तो वो हमारी बैठती नहीं। तो फिर हम समझ जाते कि अच्छा यहाँ पे फिर कौन आना चाहिए इसम इस्तिफाम, कि कौन बड़ा जालिम है उससे जो, फिर अगला जी मौसूला बना फिर, ठीक है। तो इस तरह बिल्कुल। आप जानते हैं इंशाल्लाह ताला। ठीक हो गया, दैट्स गुड, जज़ाकल्लाह माशाल्लाह। खैर। आमीन वैया की। नेक्स्ट मैंने किन सिस्टर का नाम लिया था? मैम किसी किसी का हैंड रेज नहीं है। हाँ, अब जो जिन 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 ने किया था उन सबको तो मैंने कर दिया है। अब मैं रैंडमली किसी का भी नाम ले लूं, या जी मैम। जो भी पार्टिसिपेट करना चाहती हैं वो जल्दी से अपने हैंड रेज कर ले, वरना फिर जी मैं। जी मैं करूं, मुझे हैंड रेज नहीं मेरा हो रहा था। जी जी हाँ बताएं, मैम। क्या क्या नाम है आपका? हाँ जी। जी मेरा जी नाम तस्नीम है। जी तस्नीम, स्टार्ट करें इंशाल्लाह। तस्नीम कौफर, मैं ठीक है। फर्स्ट टाइम कर रही हूँ और कंफ्यूज भी हूँ। नहीं कंफ्यूज ना हो इंशाल्लाह ताला, अल्लाह ताला खैर फरमाएगा। जी वैलुन देखिए जी पहले भी आया है, दोबारा अब इसको अब आप एक्सप्लेन करें। जी हरफ अतफ है, ठीक। और वाइलुन नकरा आया है। ये वाइलुन जो हम्म है ना, ये है मुब्तदा। अच्छा, आपने किस टाइम ज्वाइन किया था? सॉरी, आपने ज्वाइन आज की क्लास किस टाइम ज्वाइन की थी? जब पहले वाइलुन आया था आपने आप थी उस टाइम? जी मैंने ज्वाइन किया था। हाँ, आप आपको याद होगा मैंने इसको क्या क्या एक्सप्लेन किया था, आप कोशिश करें उसी तरह एक्सप्लेन करने की। जी समझे कि आप टीचर हैं, ठीक है, सिखा रही हैं। ना, आपने एक्सप्लेन दु, किया था जो मैम किसी दुआया या बदुआ के लिए जो इस्तेमाल होता सिस्टर है। उस्मा, मैंने आपसे तो नहीं ना पूछा, सिस्टर तस्नीम से पूछा है ना? जी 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 तस्नीम। जी आपने जो किसी से बदुआ या दुआ के लिए आए, तो वो फिर यहाँ से मुझे भूल गया। वो नकिरा अल्फाज इस्तेमाल होते नक, हैं, और जी नकिरा होने के बावजूद हम उन्हें क्या वो बनाते हैं? मुब्तदा हाँ ही होते हैं, जी, मुब्तदा ही ठीक है। होते तो ये चीज अब इंशाल्लाह 2 बार आई है, तो हैं। मुझे उम्मीद है अब आप सबको याद रहेगी, ठीक है। जी अच्छे लाहूम पे आ जाए। लहुम जार मजरूर है। ठीक हो गया। जी आगे मिन मिन माँ कौन से, अच्छा जार मुझे को पहले कर लेते हैं, ये क्या बनेगा? ये मतल के खबर बनेगा। हाँ, मुतालिक खबर, फिर आप उसको माजूफ माने, यानी जो खबर माजूफ है उसका मुतालिक, या फिर आप कहेंगी कि ये कायम मुकाम खबर है, क्योंकि यहाँ पे हमें असली खबर नजर नहीं आ रही जो मरफू हो, ठीक है, जो अगला जितना पार्ट है हमारे पास। जी तो मिम माँ के अंदर कौन से 2 लफ्ज हैं? मिन और मा। वेरी गुड। मिन क्या है? जार है, और मा मसूला आगे आगे। माँ मौसूला हो गया, ठीक है। ये जो मैंने सबबिया लिखा ना, इसको मैं बताऊंगी क्या वजह है। अच्छा, यकसिबून। यकसिबून, ये कसबा, एक काफ सीन बा इसका है, ये फिर मजारे है मारूफ, वेरी और हम वेरी गुड, फाइल है। वेरी गुड। और तो कसबा बात, यकसिबून, ये आ गया यक से साके सीन के जीर आ रही है, तो कसबा
यक्सिबूना ये कौन सा बाब है जो मैंने कहा था एक ही बाब है जिसमें अगर सेकंड रूट लेटर के नीचे जेर हो तो वो होता है? ये दाराबा यद्रिब वेरी गुड। और जिसके ऊपर पेश हो वो कौन सा बाब होता है? बाबिनून होता है, ये तो पक्का बाबे नून होता है, बिल्कुल ठीक। और हम फाइल माशाल्लाह आप बता चुकी हैं। आमला, आमिला, सामिया जिसके नीचे जेर होती है, सामिया यस जिसके ऊपर मुजारे पे जबर होती है, सामिया यस्माउन। फेल माजी में ना जी जी बाब सीन में नीचे जेर होती है और फेल मुदारे में बाब दौद के नीचे जेर होती है। ठीक है। आमिला यामलून जो है वो बाब सीन से है, ये बाब दौद से है। हाँ जी, वो बाबिसीन से मैं बता रही थी कि उसका भी पक्का हो गया ना, आमिला, सामिया, आमिला या आमाला इसका ना। बस यहाँ से ध्यान पे रखें कि हम इल्म इसलिए ले रहे हैं हम ताकि हम अमल करें, तो इल्म और अमल इन दोनों का आपस में जोड़ है और ये दोनों बाब सीन से हैं। ठीक है। अच्छा, अब ये पूरा यकसिबून कौन सा जुमला हुआ? ये फेलिया जुमला हुआ। जुमला फेलिया इस मौसूल के लिए सिला बन गया, सिला बन गया। और इस मौसूल अपने सिला से मिलके मिन हर्फ जर के लिए ये मजरूर हो गया, मजरूर। और जार मजरूर मिलके ये जार मजरूर मिलके ये इसके अच्छा, यहाँ पे ये डिफरेंट चीज है अब आपके लिए, क्योंकि यहाँ पे असली खबर भी मौजूद नहीं है। कायम मुकाम खबर ऑलरेडी हम बना चुके हैं, यानी लाहुम को हम खबर की जगह दे चुके हैं, तो अब इसको फिर क्या बनाएं? तो यहाँ पे आपको एक चीज बताती चलूं कि ये जो है ना वैलुन, ये मसदर है। ठीक है। तो ये हम इसको जार मजरूर को मसदर का वैलुन का मुतालिक बनाएंगे। अब आगे चल के इंशाल्लाह उस ताला सीखेंगी। अभी तो हम सिर्फ कहते हैं ना कि मुतालिक खबर, बस इतनी बात कर देते हैं। ये जो जार मजरूर होता है ये 8 चीजों से मुतालिक होता है। एक आप पढ़ चुकी है मुतालिक फेल और एक पढ़ा है मुतालिक खबर। तो ये जो मुतालिक खबर है ना, ये मसदर भी हो सकता है, ये इस्मुल फाइल आप डिटेल सीखेंगे ना, जब सारी चीजें कंप्लीट होंगी फिर इंशाल्लाह एक्सप्लेन करूंगी। तो बहरहाल इस वक्त ये मसदर के मुतालिक है, क्योंकि ये वो जो 8 चीजों से मुतालिक होता है उसमें एक मसदर भी है। तो मुब्तदा अपनी खबर और मुतालिक से मिलके ये जुमला इस्मिया हुआ। जुमला इस्मिया हुआ। अच्छा, अब इसका तर्जुमा करें। कसबा का मतलब होता है कमाना। ठीक है। और हलाकत है उनके लिए जो उन्होंने कमाया। अच्छा, अब मैंने आपको बताया था कि बास सबबिया मैं आपको बताऊंगी कि इसको बास सबबिया भी होता है, ये मेन सबबिया है कि ये उसको सबबिया क्यों लिखा, कि इसमें वजह बयान हो रही है। जब पूरी आय अभी तो आयत का छोटा सा हिस्सा लिया है ना, तो पीछे कौन सी बात चल रही थी, तो उसकी वजह बताई जा रही है कि हलाकत है उनके लिए उस वजह से जो कमाया उन्होंने, जो कमाया उन्होंने। इसका ऐसे भी तर्जुमा कर सकते हैं, और हलाकत है उनके लिए बिसबब उसके जो उन्होंने कमाया। बस सबब इसके जो उन्होंने कमाया, बिल्कुल इसको कह सकती हैं। ठीक है। तो बस सबब आप कहते हैं, बिल्कुल ठीक है गया। तो पूरी बात मुजारे का तर्जुमा हम उससे नहीं करते कमाता है या कमाएंगे। हाँ, अब जरूरी नहीं, क्योंकि बात जब वही बात है ना कि जब ये पूरी बात चल रही होगी ना, तो वो फिर पीछे कोई बात ऐसी हो रही है जिसके लिहाज से हमने अपने उर्दू का तर्जुमा ऐसे ही किया कि जो उन्होंने कमाया। अब वो क्या कमाया वो बात पीछे हो रही होगी, तब इस तरह का बात हुई कि जो उन्होंने कमाया वो क्या बात थी, वो पीछे पूरी आयत का कॉन्टेक्स्ट बताएगी फिर हमें। और सिस्टर मैं एक बात पूछना चाह रही थी कि यक से बोना जो है ये जुमला फेल या खबर नहीं बन सकता था? किसकी खबर बनेगा? वाइल की अच्छा, अभी देखिए वैल और यकसिबून के बीच में कितना कुछ है ना। हमने पहले देखना है कि यकसिबून से एग्जैक्ट पीछे क्या है, वो है इसी मौसूल। तो हमने इसी मौसूल का सिला तो जरूरी बनाना है, फिर कंफर्म बनाना है। हमारे पास चॉइस नहीं है, क्योंकि इससे मौसूल है तो उसका सिला डेफिनेटली होगा। अगर मैं यहाँ पे कहूँ हलाकत है उनके लिए जो, और बात को रोक दूं, क्या मेरी बात कंप्लीट होगी? नहीं होगी ना। इस जो का सिला लाजमी लाना है, और वो सिला इस ये फेल मुदारे है। ठीक। अब इस मौसूल और अपने सिला से मिलके कुछ बनेगा, और वो वही बनेगा जो बिल्कुल माम मौसूला के एग्जैक्ट पीछे है, और वो है हरफे जर। तो हरफे जर के लिए मजरूर बनेगा, फिर जार मजरूर जो है वो हम इसको, क्योंकि हम कायम मुकाम खबर ऑलरेडी बना चुके हैं, तो इस मुब्तदा के मुताबिक करेंगे इसको। नेक्स्ट सिस्टर कौन सी आएंगी? जो भी सिस्टर जिनके हैंड रेस नहीं है, अगर पार्टिसिपेट करना चाहती हैं जल्दी से आ जाए अपना माइक अनम्यूट करके। 2 स्लाइड्स रह गई हैं, 2 सिस्टर्स आ जाएं, जल्दी से आ जाएं, जो एक ये स्लाइड करें और एक अगली स्लाइड। 2 सिस्टर जो पार्टिसिपेट करना चाहें।
جی میں ہی آ جاتی ہوں، کوئی نہیں آ رہا۔ جی ٹھیک ہے روبینہ، آپ کریں، اور نیکسٹ جو بھی کرنا چاہتی ہیں وہ ریڈی رہیں، ٹھیک ہے جی روبینہ۔ بل کو جو ہے نا ہم کہیں گے یہ حرف اضراب ہے۔ اضراب مطلب یہ جو ہے نا کسی بات کی، ایک بات کے بات کو ہٹا کے اپنی بات کی، نہیں ہم کہتے ہیں نا بلکہ ایسے ہوا تھا، اس کا ٹھیک مطلب ہے، ہم نے پچھلی کسی بات کا رد کر کے ایک بات رکھی، ٹھیک ہے۔ تو اب لہو پہ آ جائیں۔ لہو تو جار مجرور ہے، ہوں اور یہ قائم مقام خبر مقدم بنے گا۔ ٹھیک ہو گیا۔ آگے ماں، اس ماں کیا ہے؟ آگے موصول ہی ہے یہ تو۔ جی ماں اس موصول ہے۔ فی کیا ہے؟ فی جار مجرور ہے۔ فی حرف جار ہے۔ جی السماواتی والارض کون سا مرکب ہوا؟ یہ ہے مرکب عطفی۔ ویری گڈ۔ اب یہ پورا مرکب عطفی فا حرف جر کے لیے، سوری فی حرف جر کے لیے مجرور ہے جی۔ ویری گڈ۔ اور جار مجرور مل کے اس موصول کے لیے صلہ، صلہ، اس موصول اپنے صلہ سے مل کر یہ خبر مقدم ہے، اس کو پھر یہ مبتدا مؤخر ہو جائے گا۔ پرفیکٹ پرفیکٹ، ماشاء اللہ، بہترین۔ اب یہاں پہ اگر یہ مبتدا مؤخر ہے تو اس موصول کا اعراب کیا ہوگا؟ مبتدا تو پھر یہ مرفوع ہوگا۔ مرفوع ہوگا، ویری گڈ۔ خبر مقدم اپنے مبتدا مؤخر سے مل کے پھر جملہ اسمیہ، جملہ اس میں ترجمہ بلکہ اسی کے لیے ہے جو آسمان اور زمین میں ہے۔ بالکل جو ٹھیک، آسمانوں اور زمین میں ہے، کیونکہ ہاں، زمین کی تو جمع نہیں ہے لیکن آسمان کی جمع ہے، جو جمع ہے آسمانوں اور زمین میں ہے۔ اسی جی، کے لیے آپ نے زور کیوں دیا؟ اس لیے کہ یہ قائم مقام خبر مقدم جب آتی ہے نا۔ مقدم ہو گئی ہے، بالکل، کیونکہ اب یہ جار مجرور جو عموماً بعد میں آتا ہے پہلے آ گیا تو کوئی وجہ ہے، ٹھیک ہو گیا، دیٹس گڈ، ماشاء اللہ روبینہ، بہترین۔ آپ بھی مجھے میسج کیجیے گا، ٹھیک ہے۔ اچھا نیکسٹ، میں کر لوں باجی؟ میں کر لوں؟ اب یہ دو ہے، میں سے مجھے کیا پتا چلے گا؟ نہیں، میں نے اچھا میں کر دوں بشرا؟ میں کروں؟ ایسا کرتے ہیں، اس کو مل کے کرتے ہیں، ٹھیک ہے، انہی کے بارے میں بتائیں سب۔ حرف مشبہ بالفعل، مشبہ بالکل بالفعل ہے، یا متکلم، تاکید یا متکلم کی اسم انہ، ویری گڈ، ٹھیک۔ عالم، پھر یہ اسم التفضیل آ رہا ہے، نہیں نہیں افعلوا کے وزن نہیں، اب ایسے نہیں آئے گا میں مضارع ہے، ہاں پھر ٹھیک ہے، یہ پھر مضارع ہے، جی۔ آگے عین پھر لام اور بعد سین، روٹ لیٹر سے بعد عین لام لام میم، اور باب سین، باب سین، اور فاعل انا۔ انا، تو یہاں پہ بھی دیکھیے انا فاعل ہے، اور یہاں پہ بھی یا متکلم، مطلب انا ہی کی بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، جی بے شک میں جانتا میں، ہوں، ٹھیک ہے۔ اچھا آگے غیبہ، یہ مفعول یہ ہے کہ مضاف بنے گا، مدعا، مضاف، پہلے اس کو ہم مضاف بنائیں گے، ٹھیک ہو گیا۔ السماواتی والارض، یہاں پہ کون کیا ہے؟ یہ مرکب عطفی ہے اور یہ مضاف الیہ بنے گا، ویری گڈ، اور پھر مضاف الیہ مل کر یہ پورا مفعول بنے گا۔ مفعول بنے گا۔ اور پھر عالم فعل اپنے فاعل مفعول سے مل کے کون سا جملہ؟ جملہ خبر اسمیہ انہ، بنے گا، یا کسی خبر انہ، جملہ جملہ فعلیہ ہوگا، فعلیہ، جملہ ٹھیک ہے، فعلیہ بنے گا، جملہ ہے ویری گڈ۔ تو اب انا کے لیے کیا بنے گا؟ خبر انہ کی خبر، خبر ویری گڈ، یہ خبر انا بن جائے گا، جملہ اور اس میں خبر اور انا یہ مل جملہ کے اس میں بن گیا۔ جملہ اسمیہ۔ آپ ترجمہ کریں۔ بے بے شک شک میں میں ہی ہی جانتا جانتا ہی ہوں جانتا ہوں آسمانوں اور زمین کی زمینوں کا غیب کی بات۔ کا پوشیدہ، ہاں جی، پوشیدہ کہہ لیں یا غیب ہی، کیونکہ ہم اردو زبان میں اپنا غیب کا لفظ استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بے شک میں ہی جانتا ہوں زمین و آسمان کے غیب۔
ٹھیک ہو گیا. مجھے امید ہے سسٹرز آپ سب کی پریکٹس آج اچھی ہوئی ہوگی، کیونکہ اس موصول کو بھی مختلف انداز میں لے کر آئی ہوں، اور پھر خبروں کا انداز بھی کہ کس طرح سے خبر پورے جملے جو ہے وہ خبر بن کے آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو الحمدللہ آج کا پریکٹس سیشن کمپلیٹ ہوا. دعا مانگ لیتے ہیں. سبحانک اللہ. میم سوری، میں شازیہ ایک آپ سے پوچھنا چاہ رہی تھی، ہمیں یہ کیسے پتہ چلے گا کہ یہ فعل مضارع ہے اور یہ اسم التبدیل نہیں ہے؟ ویسے تو ڈیٹیل آپ انشاءاللہ جو میرا اسم التبدیل کا لیکچر ہے وہاں پہ انشاءاللہ تعالیٰ مجھے ہاں اس پہ میں نے ایکسپلین کیا ہے. لیکن ابھی میں یہ بتاؤں کہ میں نے آپ کو بتایا کہ جب آپ کی مطابقت چل رہی ہو نا، دیکھیں یہاں پہ بھی انا فاعل، اگر بالفرض میں اس کو اسم التبدیل بنا دیتی ہوں. ٹھیک ہے جی، ہو گیا اسم انا، اور عالم ہو گیا اسم خبر انا، کیونکہ یہ مرفوع نظر آ رہا ہے نا، پھر تو یہ اسم ہے، پھر یہ فعل نہیں ہے، اسم التبدیل ہے، مرفوع ہے، تو ہم نے اس کو خبر انا بنا دیا. اب مجھے بتائیں السماوات والارض مضاف الیہ منصوب ہے، تو ہم اس کو کیا بنائیں گے؟ پھر کوئی آپشن ہے آپ کے پاس؟ پھر تو مفعول ہی بناتے ہیں، کیونکہ ہم اس کے علاوہ تو نہیں بنا. ابھی صرف نہیں، مفعول پہ بھی جائی نا، اگر ہم نے اس کو اسم انا اور خبر انا بنا دیا، تو پھر کیا غیبہ صرف ہاں یا نہ میں جواب دیں کہ کیا پھر ہم اس منصوب مرکب اضافی کو کچھ بنا سکتے ہیں، ہاں یا نہ؟ نو میم، کوئی آپشن نہیں ہے ہمارے پاس. کہاں سے آپ کو ایک ہنٹ ملے گا کہ نہیں ہم اس کو اسم التبدیل نہیں بنائیں گے، ہم اس کو فعل بنائیں گے تاکہ یہ اس منصوب مرکب اضافی اس کا مفعول بنے، اور پھر یہ پورا پورا جملہ فعلیہ ہو کے خبر انا بنے. میم یہ تو پریکٹس سے انشاءاللہ آہستہ آہستہ آتا جائے گا. کیونکہ جب آپ اس طرح کنفیوز ہونا کہ اسم التبدیل ہے یا فعل مضارع، تو تھوڑا سا آگے بھی پھر دیکھیں، لازمی دیکھیں کہ اگلا جو حصہ ہے پھر وہ کیا ہم کیا اتنے ہمارے پاس آپشن ہے کہ ہم اسے کچھ بنا سکتے ہیں یا نہیں بنا سکتے. اگر جیسا یہ ہم اس کو جملے میں پھر کچھ نہیں بنا سکیں گے، تو پھر ہم رک گئے، آگے کیا کریں پھر؟ تو بہتر ہے پھر ایک آپشن نہیں کام چلی تو پھر آپ سمجھیے اچھا اس کا مطلب یہ دوسری آپشن ہے، یہ پھر اسم التبدیل نہیں ہے، یہ فعل مضارع ہے. پھر جب فعل مضارع پہ پہنچے تو پھر سوچیں کہ اچھا اس کا ترجمہ ہے انا فاعل ہے، تو کیا پیچھے جو اسم انا ہے اور خبر انا ان کے اندر مطابقت ہونی چاہیے. تو اس جس طرح مبتدا اور خبر میں جنس اور عدد میں مطابقت ہوتی ہے نا، عدد اور جنس کے لحاظ سے، تو یہ بھی تو بیسیکلی اسم یعنی مبتدا اور خبر ہی تھا نا، یہ تو انا کی وجہ سے اسم انا ہے. تو مبتدا اور خبر میں جنس اور عدد کے لحاظ سے مطابقت دیکھیں چل رہی ہے، دونوں میں ہی انا فاعل اور انا ہی اسم انا ہی ہے، مطابقت چل دونوں رہی میں. جی میں آ رہا ہے نا. جی انا ٹھیک ہے میم. ٹھیک، یہاں سے پھر آپ کو ہنٹ ہو رہا ہے کہ ہاں یہ چیز صحیح بیٹھ رہی ہے، تو ہم پھر جو چیز صحیح بیٹھ رہی ہے پھر اس کو لے لیں، جو نہیں بیٹھ رہی وہ اس کو ٹھیک ہے چھوڑ میم. اب بہت سمجھ آیا، اب سمجھ آیا. ادھر یا متکلم ہے اور یہاں پر بھی انا کا فاعل ہے. جی، اگر یہاں پہ وہاں پہ انا ہوتا، ہو کی ضمیر ہوتی، اور یہاں پہ انا ہوتی، تو پھر نہیں میچ ہو رہا، کیونکہ پھر نہیں بیٹھ رہی. ٹھیک ہے، یا انا ہم کی ضمیر پھر جمع کے لیے، اور یہاں پہ تو واحد کا صیغہ آ رہا ہے. بالکل سمجھ آیا، اب زیادہ سمجھ آیا. آپ نے یہ بھی بتایا تھا نا کہ آگے مین آئے، اگر یعنی اسم و تفضیل کے بعد مین آتا ہے. ہاں، اسم و تبدیل میں بھی جیسے ازلمو والی ہماری ترکیب چلی تھی، جی، اس میں دیکھیں من آیا تھا، مین تو اسم و تبدیل والے میں زیادہ چانس ہوتا ہے کہ آپ کو من نظر آ جائے، تو وہ پھر آپ کا وہ اسم و تبدیل بنایا جا سکتا ہے پھر، کیونکہ وہ متعلق بن جائے گا. پھر متعلق خبر جار مجرور کو ہم متعلق خبر بنا، یہاں پہ اگر جار مجرور ہوتا نا تو پھر ہم اس کو اسم و تبدیل بنا کے اس جار مجرور کو اس خبر کا متعلق بنا سکتے تھے، پھر ہمارا آرام سے اسم انا، خبر انا اور متعلق خبر بنا کے جملہ اس میں مکمل کر دیتے پھر. لیکن یہاں پہ ہے منصوب اسم، پھر ہم سٹک ہو گئے کہ اب اس منصوب کو ہم کیا بنائیں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے میم. جی یہ آپ نے پوائنٹ، ہاں جی یہ آپ نے اس میں تبدیل ہم نے کیا تھا، کر لیا ہم نے، تو اس میں بہت اچھے طریقے سے آپ نے یہ پوائنٹ ہمیں سمجھایا ہوا ہے. یہ والا اسم التبدیل کو ضرور میم اس میں تبدیل کے بعد سی بھی آتا ہے نا، کبھی من آتا ہے کبھی سی آتا ہے، کبھی آتا ہے کبھی نہیں بھی آتا. ٹھیک ہے انشاءاللہ. خیال ہے نا کہ وہ اس میں نہیں تھا موجود اس سینٹینس. آپ کے پاس بہت ہی کم آ رہی ہے. چلے ٹھیک ہے، ہم مانگتے ہیں. میم بس آپ سے زیادہ اچھی ٹیچر ابھی تک تو کوئی نہیں گزری ہے، آنکھوں سے نہ کانوں سے نہ سامنے. اللہ آپ کو اپنے فضل سے بے انتہا نوازے اور ہم آپ سے فیض حاصل آپ کرتے سب کو رہیں. یہ ساری آیات یوں تھی، آپ لوگوں کو نہیں پتا تھا کون سی آیات میں دے رہی ہوں، پر آپ لوگوں نے ماشاءاللہ اتنا بہترین کیا ہے.
تو आई एम वेरी हैप्पी माशाल्लाह। माशाल्लाह, आपका अंदाज और आपका जो तरीक़ेकार है बिल्कुल मुनफरिद है, सबसे अलग है। फुल करवाई माशाल्लाह, ला हौल वला कुव्वता इल्ला मैम बिल्लाह। एक चीज पूछ कंप्लीट हो रहा है तो इसमें वाकई में कुछ हासिल हुआ है, क्योंकि अनदेखी आयात को इस तरह एनालाइज करना एकदम ये बहुत बड़ी बात है माशाल्लाह, बेहतरीन। मैम ये स्लाइड बनाना भी सिखा सकती है क्या? इंशाल्लाह कभी वक्त मेरी बरकत अल्लाह ताला मजीद अता फरमाए तो आमीन। इंशाल्लाह। चलिए जी, बारकल्लाह फीक मैम, बारकल्लाह फीक। आमीन। जज़ाकल्लाह खैर। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम सलाम। व रहमतुल्लाहि व वालेकुम बरकातुहू। अस्सलाम व वालेकुम रहमतुल्लाहि व सलाम। बरकातुहू।